ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته
رحمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. سورة آل عمران سورة نمبر 3 آيات 102 سے لے کر 104 تک کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے تم کو موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو اور تفرقے میں نہ پڑو اللہ کے اس احسان کو یاد رکھو جو اس نے تم پر کیا تم ایک دوسرے کے دشمن تھے اس نے تمہارے دل جوڑ دیے اور اس کے فضل و کرم سے تم بھائی بھائی بن گئے تم آگ سے بھرے ہوئے ایک گڑھے کے کنارے کھڑے تھے اللہ نے تم کو اس سے بچا لیا اس طرح اللہ اپنی نشانیاں تمہارے سامنے روشن کرتا ہے شاید کہ ان علامتوں سے تمہیں اپنے فلاح کا سیدھا راستہ نظر آ جائے تم میں کچھ لوگ تو ایسے ضرور ہونے ہی چاہیے جو نیکی کی طرف بلائیں بھلائی کا حکم دیں اور برائیوں سے روکتے رہیں جو لوگ یہ کام کریں گے وہی فلاح پائیں گے نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات اسلامک ریسرچ فاؤنڈیشن کی جانب سے میں منظور شیخ آپ تمام
خواتین و حضرات کا استقبال کرتا ہوں. سامعین کرام، اللہ کے فضل و کرم سے عالم اسلام کی مایہ ناز ہستی ڈاکٹر اسرار احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کی تقریر کا عنوان ہے امت مسلمہ کے لیے تین نکاتی لائے عمل. میں ڈاکٹر صاحب سے بڑے ادب کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس موضوع پر خطاب فرمائیں. ڈاکٹر اسرار احمد. الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى آله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا اجعلنا من عبادك الذين يدعون الى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر واجعلنا من المفلحين آمین یا رب العالمین. معزز حاضرین اور محترم خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم اس سے پہلے سورۃ العصر کا مطالعہ کر چکے ہیں کہ تین آیات کس قدر جامع. میں آپ کو امام شافعی کے اقوال سنا چکا ہوں اس سورہ مبارکہ کے بارے میں کہ لو تدبر الناس ھذہ السورۃ لوسعتہ. اگر لوگ صرف اس ایک سورت پر تدبر کریں، غور و فکر کریں، تو یہ ان کے لیے کافی ہو جائے گا. قرآن مجید کی بڑی سورتوں کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ جا بجا تین تین آیات کے ایسے مجموعے ملتے ہیں جو نہایت جامع. بعض جگہوں پر یہ سات سات آیات کے مجموعے ہیں. ظاہر بات ہے سورۃ البقرہ 40 رکوعوں پر مشتمل ہے، لیکن جا بجا اس میں جیسا کہ میں نے بتایا بڑی بڑی آیتیں آ جاتی ہیں، بڑے بڑے پھول کھلے ہوئے ہیں. آیت البر کا مطالعہ کر چکے ہیں، آیت الکرسی سے ہر شخص واقف ہے. اسی طریقے سے تین تین آیات کے مجموعے بھی آپ کو ملیں گے. ایسا ہی ایک مجموعہ یہ سورہ آل عمران کے عین وسط میں ہے، 11 رکوع شروع ہو رہا ہے یہاں سے، 20 رکوعوں پر یہ مشتمل ہے، 10 رکوع اس سے پہلے ہیں. تین آیات ہیں لیکن نہایت جامع. اگرچہ ظاہر بات ہے سورۃ العصر کے درجے کو تو نہیں پہنچ سکتی، وہ تو جامع ترین سورت ہے قرآن حکیم کی، لیکن پھر بھی اس کی جامعیت جو ہے بہت عظیم.
اس میں ایک فرد سے شروع ہو کر اور اس سے آگے بڑھ کر ایک پوری اجتماعیت کی اصلاح کا پروگرام ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان والو، اے ایمان کے دعوے دارو، اے ایمان کا اعلان کرنے والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقوی کا حق، اور دیکھنا موت نہ آنے پائے مگر فرما برداری کی حالت میں. یہ آیت میرے نزدیک قرآن حکیم میں انفرادی تدین، تقوی، دینداری، صحیح اعمال کو اختیار کرنے کی تاکید کے اعتبار سے اہم ترین آیت ہے. سب سے پہلی بات، اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقوی کا حق ہے. صحابہ کرام اس پر پریشان ہو گئے، اس لیے کہ ہمارا اور صحابہ کرام کا قرآن مجید کو پڑھنا اور سننا، ان میں بہت فرق ہے. ہم قرآن پڑھتے ہیں ثواب کے حصول کے لیے، وہ قرآن پڑھتے تھے عمل کی نیت سے. لہذا جو بھی آیت نازل ہوتی تھی وہ تولتے تھے اپنے آپ کو، ہم اس پر پورے اتر سکتے ہیں یا نہیں. تو جب یہ آیت نازل ہوئی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، گھبرا گئے، حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے. اے اللہ کے رسول، اللہ کے تقوی کا حق کون ادا کر سکتا ہے؟ یہاں آپ اپنے ذہن کے پس منظر میں رکھیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی کسی وقت عجیب کیفیت میں یہ فرمایا کرتے تھے، اے اللہ، ما عبدناک حق عبادتک، ہم تیری بندگی اور اطاعت نہ کر سکے جیسے کہ اس بندگی اور اطاعت کا حق تھا. وما عرفناک حق معرفتک، ہم تجھے پہچان نہ سکے، تیری معرفت حاصل نہ کر سکے جیسے کہ تیری پہچان اور معرفت کا حق تھا. سورہ حج کے آخر میں آیا ہے وما قدر اللہ حق قدرہ، وہ اللہ کی قوتوں کا، قدرتوں کا اندازہ نہیں کر سکے جیسا کہ اس کا حق تھا. اور اسی آخری رکوع میں سورہ حج کے یہ بھی آیا ہے جاہدوا فی اللہ حق جہادہ، جہاد کرو اللہ کے لیے جیسا اور جتنا کہ اس کے جہاد کا حق ہے. یہاں چونکہ بات شروع کی جا رہی فرد سے، ظاہر بات ہے کہ امت، ملت، یہ افراد ہی سے بنتی ہے. بڑی سے بڑی فصیل ہو، پچھلے زمانے کی بات کر رہا ہوں، اینٹوں سے ہی بنتی تھی. اگر اینٹ کمزور ہے، فصیل کمزور ہے، کسی جگہ پر اینٹیں کمزور لگ گئی ہیں، وہ دشمن کے لیے موقع فراہم کرے گی وہ جگہ کے، وہاں سے وہ اندر داخل ہو جائے. ایک ایک اینٹ پختہ ہونی چاہیے اور پھر اس اینٹوں کے درمیان ربط بڑا محکم ہونا چاہیے، سیمنٹ سبسٹنس ان کا جو ہے، جو انہیں جوڑے ہوئے ہیں، وہ بھی بہت مضبوط ہونا چاہیے. تو پہلی آیت میں انسانی شخصیت کی پختگی کا ذکر ہو رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. اب یہاں پر ہمیں غور کرنا ہوگا کہ تقوی کی حقیقت کیا ہے. اگرچہ ہم آیت البر کے آخر میں پڑھ چکے ہیں اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون، وہاں پر وہ ایک ہیولہ، ایک شخصیت، ایک کردار وہ ہمارے سامنے آ چکا ہے، متقی کون ہوتا ہے. لیکن یہ موقع مناسب ہے کہ یہ لفظی معنی اس کے کیا ہے. عام طور پر جو ترجمہ کیا جاتا ہے اللہ سے ڈرو، یہ اچھا ترجمہ نہیں ہے. اور چونکہ اکثر و بیشتر لوگوں نے یہی ترجمہ کیا ہے، قرآن میں بار بار آتا ہے اتقوا اللہ اتقوا اللہ اتقوا اللہ، تو عیسائیوں کو یہ کہنے کا موقع ملا کہ قرآن زیادہ اللہ کے خوف پر زور دیتا ہے، جبکہ مسیح نے اور جو بائبل ہے وہ اللہ کی محبت پر زور دیتا ہے.
کہ اعتراض کرنے کا انہیں موقع مل گیا. خوف کا لفظ قرآن کا خود عربی زبان کا لفظ ہے، قرآن مجید میں بھی آیا ہے فلا تخافوہم وخافونی، تم ان سے نہ ڈرو، اپنے دشمنوں سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو. خوف کا لفظ بھی ہے. یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، وہ ڈرتے رہتے ہیں اس دن کے تصور سے جس دن کے نگاہیں اور دل الٹ جائیں گے، قیامت کا دن، حشر کا دن. تو خوف کا لفظ قرآن میں ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، تقوی کے معنی خوف نہیں. تقوی کے لفظی معنی بچنا. دیکھیے وقا یقی وقایتن اسے کہتے ہیں ثلاثی مجرد، اس میں معنی ہے وقا یقی وقایتن کے کسی کو بچانا، اور آپ بڑی آسانی سے یاد رکھ سکیں گے کہ جو ہماری دعا ہے جو سورہ بقرہ میں حج کی دعاؤں کے ضمن میں اہم ترین دعا کی حیثیت سے مذکور ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنتا وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، اے اللہ ہمیں بچا آگ کے عذاب سے. تو وقا یقی وقایتن کے معنی ہے کسی کو بچانا. باب افتعال میں یہ بنا ابتقا، اور واو اور تا یہ جڑ گئے، اتقا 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 معنی خود بچنا، بچنا اللہ کی نافرمانی سے، بچنا اللہ کی ناراضگی سے. ایک بچنا آؤٹ آف لو ہوتا ہے، آؤٹ آف ریورنس، آؤٹ آف ریسپیکٹ. ایک سلیم الفطرت بیٹا چاہے گا کہ میں کوئی ایسی حرکت نہ کروں کہ میرے والد کو اس سے دکھ پہنچے، یہ بھی بچنا ہے. ظاہر بات ہے کہ والد کا خوف نہیں ہے اسے، یہ اس کی روش آؤٹ آف لو ہے. والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو لوگ صاحب ایمان ہیں وہ شدید ترین محبت کرتے ہیں اللہ کے ساتھ. بلکہ ہم نے جو حقیقت جہاد کا مضمون جو ہے اس پر غور کیا، اس کے ضمن میں ایک آیت جو بڑی عظیم آیات میں سے قرآن کے، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسوله وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمره واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اے لوگوں، اگر تمہیں اپنے باپ اور اپنے بیٹے اور اپنے بھائی اور اپنے زوج، مرد کے لیے بیوی، بیوی کے لیے شوہر، اور اپنے رشتہ دار اور اپنے وہ مال جو تم نے بڑے محنت سے جمع کیے ہیں، اور اپنے وہ کاروبار جن میں کساد کا، سرد بازاری کا تمہیں خوف لاحق رہتا ہے، مندہ نہ ہو جائے، اور تمہارے وہ مکان جو تمہیں بہت محبوب ہیں، بہت سجایا ہے، بہت عمدہ فرنش کیا ہے، اعلیٰ ترین مکان بنایا ہے، اگر یہ آٹھ چیزیں زیادہ محبوب ہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور اللہ کی راہ میں جہاد سے، فتربصوا جاؤ، بیٹھے رہو، دفع ہو جاؤ، منتظر رہو، حتی یاتی اللہ بامرہ، یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے، واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. تو در حقیقت یہ اللہ تعالی کی محبت کے تحت ہے کہ اللہ اور اللہ کے ساتھ جو عہد وفا استوار کیا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ آدمی پھونک پھونک کر قدم رکھے، کہیں میں اللہ کی کسی حد سے تجاوز نہ کر جاؤں، اللہ کی قائم کردہ کسی حد کو پھلانگ نہ جاؤں، کہیں ایسا نہ ہو کہ شریعت کا کوئی حکم میں پامال کر دوں. پھونک پھونک کر قدم رکھنا، لو سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگہ شیشہ گری کا، اس روش کا نام تقویٰ ہے. دنیا کا تقویٰ یہ ہے، آخرت کا تقویٰ یہ ہے، آگ سے بچ جانا نتیجہ ہے. وَاتَّقُوا النَّارَ الَّذِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، بچو اس آگ سے
جس کا ایندھن بنیں گے انسان اور پتھر. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اہل ایمان بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے. تو دنیا کا تقوی اور آخرت کا تقوی, یہ ہے تقوی کے لفظی معنی. بلکہ اس میں میں اضافہ کروں کچھ. ایک دفعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس شورا میں یہ بحث چل نکلی, تقوی کسے کہتے ہیں, ہاؤ ٹو ڈیفائن تقوی. سب حضرات نے اپنی اپنی رائے دی. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ایک انصاری صحابی ہیں جن کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے کہ اقرأهم عبی بن کعب, میرے صحابہ میں قرآن کا سب سے بڑا جاننے والا عبی ابن کعب ہے. وہ خاموش بیٹھے ہوئے سن رہے تھے باتیں. حضرت عمر نے خاص طور پر کہا, عبی آپ نے کچھ نہیں کہا, آپ فرمائیں. اب انہوں نے کہا کہ امیر المومنین, دیکھیے اگر کبھی آپ کو کسی ایسے جنگل میں سے گزرنا پڑے جس میں کوئی پگڈنڈی نہیں ہے, بڑی اونچی اونچی گھاس ہے اور قدم قدم پر خاردار جو ہیں جھاڑیاں ہیں, تو آپ کیسے گزریں گے؟ جسے میں بار بار کہہ رہا ہوں پھونک پھونک کر قدم رکھنا, دیکھ لو کہیں اس گھاس کے اندر یہاں کوئی سانپ جو ہے وہ کنڈلی مارے بیٹھا ہو, تمہارا پاؤں سانپ پر جا پڑے یا کسی اور موزی جانور کے بل میں پاؤں جا پڑے, یا کہیں تمہارے کپڑے جو ہیں وہ کسی جھاڑی کے کانٹوں میں الٹ جائیں. بچ بچ کر نکلنا, یہ تقویٰ ہے. یہ زندگی ایک سفر ہے, ہماری منزل آخرت ہے. جیسے حضور نے فرمایا, انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ, یہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے, تمہارے لیے برتنے کا سامان ہے, لیکن تمہیں آخرت کے لیے بنایا گیا ہے, یہ تمہارا گھر نہیں ہے. تو یہ ہے تقویٰ. اور تقویٰ کی تعلیم قرآن مجید میں اتنی شد و مد کے ساتھ آئی ہے, اتنی شد و مد کے ساتھ آئی ہے, ایک ایک آیت میں دو دو مرتبہ. سورۃ النساء کی پہلی آیت, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء, واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. ایک آیت میں دو مرتبہ تقویٰ کا حکم. اے لوگو, اے بنی آدم, اپنے اس رب کا تقویٰ اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جان سے بنایا, اسی سے اس کا جوڑا بنایا اور ان سے کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو زمین میں پھیلا دیا. یہ 6.5 کروڑ جو انسان آج دنیا میں ہیں, یہ سب کون ہیں؟ آدم اور حوا کی نسل سے ہیں. پھر اسی آیت میں دوبارہ, واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ والارحام, تقویٰ اختیار کرو اس اللہ کا جس کا ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو. کوئی سائل مانگتا ہے تو اللہ کے نام پر مانگتا ہے. تم بھی جا کر اپنے کسی عزیز سے یا دوست سے کہتے ہو کسی کام کے لیے, بھائی یہ کام بہت ضروری ہے, اللہ کے لیے جلد از جلد اس کام کو کر دو, واسطہ اللہ کا. یا جیسے کہ سورہ حشر میں ایک آیت میں دو تھا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اے ایمان والو, اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور دیکھو کل کے لیے کیا بھیج رہے ہو آگے. تمہارے اعمال جو جا رہے ہیں, جمع ہو رہے ہیں تمہارے نامہ اعمال میں, وہ اعمال کون سے ہیں, اچھے ہیں یا برے ہیں؟ اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور دیکھو, جان لو وہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے, بے خبر نہیں. تاہم یہ الفاظ جو ہے میرے نزدیک قرآن مجید میں تقویٰ کی تاکید کے اعتبار سے انتہائی مؤکد مقام ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا, صحابہ گھبرا گئے, حضور اللہ کے تقویٰ کا حق کون ادا کر سکتا؟ پھر جب سورہ تغابل کی آیت نازل ہوئی تو ان کے جان میں جان آئی. وہاں فرمایا گیا, فتقوا اللہ ما استطعتم, اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا بھی تمہارے حد استطاعت میں ہے, امکانی حد تک اللہ کا تقویٰ اختیار کرو. پھر جان میں جان آئی. آدمی اپنے مقدور بھر اپنی ہمت کے مطابق تو کام کر سکتا ہے, لیکن اللہ کا حق ادا کرنا,
یہ کیسے ممکن ہے؟ اچھا ابھی یہ آیت مکمل نہیں ہوئی، دوسرا حصہ اس سے بھی زیادہ تاکیدی ہے، وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، اور دیکھنا موت نہ آنے پائے مگر فرما برداری کی حالت میں. یہاں پر بھی عام طور پر ترجمہ کر دیتے مسلم ہونے کی حالت میں، مسلم تو ہم گناہ کر رہے ہیں تب بھی مسلم ہے، گناہ سے پہلے بھی مسلم ہے، گناہ کے بعد بھی مسلم ہے، یہ نہیں ہے مطلب. فرما برداری مسلم کے اصل معنی کیا ہے؟ موت نافرمانی کی حالت میں کہیں نہ آ جائے تمہیں، وہ کوئی زمانہ تمہارے پاس نہیں ہے کہ تم کسی گناہ کا ارتکاب کر بھی چکو گے پھر تمہیں توبہ کا وقت بھی مل جائے گا پھر موت آئے گی، اس سے پہلے موت نہیں آ سکتی. کیا معلوم عین اس گناہ کے ارتکاب کے دوران موت آ جائے، وہ موت کیسی ہوگی؟ شاید آپ کے علم میں ہو، لکھنؤ کے ایک بہت بڑے شاعر تھے اور ان کی موت بہت ہی مکروہ حالات میں واقع ہوئی. رات کو 2-3 بجے، جس کو آپ انگریزی میں کہتے ہیں ان دی اسمال آورز آف دی مارننگ، شراب خانے سے نکلے، نشے میں دھت، چکر آیا، گرے، اور ساتھ ہی بدرو جا رہی تھی گندی نالی، اس میں گر گئے، وہاں سے لاش برآمد. کیسی موت ہے یہ؟ نافرمانی کی حالت میں موت آئی ہے، شراب کے نشے کی حالت میں موت آئی ہے. اور کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی شخص بدکاری کا ارتکاب کر رہا ہو عین اسی فعل کے دوران موت آ جائے؟ اچھا اب اگر آپ نے طے کر دیا نہیں مروں گا مگر حالت فرما برداری میں، اس کی ایک ہی شکل ہے، کوئی لمحہ بھی نافرمانی میں بسر نہ ہو، مبادہ اسی لمحے موت آ جائے. ہر لمحے کا پہرا دیجئے، ہر ساعت کی پوری حفاظت کیجئے، کہیں نافرمانی کا کوئی ارتکاب نہ ہو اور غیر اس حالت میں کہیں موت نہ آ جائے. میں وہ حدیث آپ کو سنا چکا ہوں، لا یزنی الزانی ہی نہ یزنی وہو مومن، کوئی زانی حالت ایمان میں زنا نہیں کرتا، جب وہ زنا کر رہا ہوتا ایمان اس کے دل سے نکل کر اوپر سر پر منڈلاتا رہتا. کوئی چور حالت ایمان میں چوری نہیں کرتا، ولا یسرق السارق ہی نہ یسرق وہو مومن، کوئی شرابی حالت ایمان میں شراب نہیں پی سکتا، ولا یشرب الخمر ہی نہ یشرب وہو مومن. اگر ایمان بھی ہو دل میں اور یہ حرکات بھی ہو رہی ہو تو وہ ایمان 2 پیسے کا نہیں، 2 ٹکے کا نہیں، کیا اس ایمان کی قیمت ہے؟ کیا قدر و قیمت ہے اس کی؟ اب اگر عین اسی حالت کے اندر موت آ گئی تو یہ تو خلوع ایمان ہے، ایمان کا خالی ہو جانا ہے. یہ ہے وہ بات جو کہی گئی. اب یہ اسلام اور تقویٰ، ان دونوں کو یہاں نوٹ کر لیجئے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے ایمان کے دعوے دارو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے، اور دیکھنا موت نہ آنے پائے مگر فرما برداری کی حالت میں. اب یہ اینٹیں اگر پختہ ہو گئی ہیں، ہم نے جہاد کے مختلف مراحل ان پر غور کیا تھا. پہلا مرحلہ کیا تھا؟ نفس امارہ کے خلاف جہاد، شیطان اور اس کی ذریت سلبی و مانوی کے خلاف جہاد، بگڑے ہوئے معاشرے کے جو پریشرز ہیں ان کے خلاف جہاد. یہ 3 جہاد کر کے کما حق ہو، فرض کیجئے کہ اب آپ تقویٰ اور فرما برداری کی روش پر راسخ ہو گئے، قائم ہو گئے. اب اگلا قدم کیا ہے؟ اب ان اینٹوں سے فصیل بنانی ہے. اینٹیں تو مضبوط ہو گئی، پوری طرح پک گئی، پختہ ہو گئی. وہ جو اقبال کہتا ہے کہ خام ہے جب تک تو ہے مٹی کا ایک انبار تو، اور پختہ ہو جائے تو ہے شمشیر بے زنہار تو. اور جس سے اکبر الہ‌آبادی نے بھی کہا ہے، اس سے بھی بہتر انداز میں کہا ہے، تو خاک میں مل اور آگ میں جل، جب خشت بنے تب کام چلے، ان خام دلوں کے عنصر پر بنیاد نہ رکھ تعمیر نہ کر.
اگر ساحل سمندر سے ریت لے کے گولا بنا لیں, وہ نم تو ہوتی ہے ریت, گولا بن جائے گا, پھر اسے شیشے پر بھی ماریں گے شیشہ کھڑا رہے گا, ریت بکھر جائے گی. اسی گولے کو ذرا بھٹی میں ڈال کے پکا لو, روڑا بنا لو, تو خاک میں مل اور آگ میں جل. جب خشت بنے, جب اینٹ بنو گے تب کام چلے. اب اگر اسے مارو گے تو کوئی نتیجہ تو برآمد ہوگا کہ نہیں. تو یہ پختہ افراد کی شخصیت کو پختہ کرو, جو ہے کہ اجتماعی اس کو نظر انداز کرتی ہے. جیسا کہ میں نے قرض کیا تھا, پہلی منزل تعمیر نہیں کی, دوسری کے اوپر چڑھانا ہو گئے, دوسری ہے نہیں, تیسری جو ہے وہ ہوا کے اندر اس کی تعمیر ہو رہی ہے. ہماری بہت سی ناکامیوں کا اصل سبب یہ ہے. حضور نے پہلے افراد کو تیار کیا ہے, افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر, ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ, اور ہر حیات اجتماعیہ, کوئی تنظیم ہو کوئی جماعت ہو, جو اسلام کی سربلندی کے لیے کام کرنا چاہیے, اسے سب سے پہلے پختہ کردار والے افراد تیار کرنے ہوں گے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اب دوسرا نقطہ کیا ہے, ان کو جوڑنا ہے, اب اینٹوں کو جوڑنا ہے. اینڈ فار دیٹ یو نیڈ اے سیمنٹ سبسٹنس. پچھلے زمانے میں چونا وغیرہ ہوتا تھا, چونے سے جوڑا جاتا تھا, آج کل سیمنٹ ہے. اگر یہ سیمنٹ سبسٹنس مضبوط ہے تو یہ فصیل اور دیوار مضبوط ہے, اگر یہ نہیں ہے تو چاہے اینٹیں پختہ ہوں تب بھی سیلاب کا ریلا آئے گا, بہا کے لے جائے گا. اینٹوں کی پختگی کے ساتھ ساتھ ان کو جوڑنے والا مورٹر جو ہے اس کو بھی مضبوط ہونا چاہیے. اس لیے دوسرا نقطہ, یہ سہ نکاتی لایا عمل, تین نکاتی لایا عمل, پہلا تقوی اختیار کرو اور اللہ تعالی کی پوری فرما برداری اختیار کرو, کوئی لمحہ تمہارا نافرمانی میں نہ گزرے. اب واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, چمٹ جاؤ اللہ کی رسی کے ساتھ مل جل کر اور تفرقے میں نہ پڑو. اعتصام عصمت سے بنا, عصمت حفاظت کو کہتے ہیں. اعتصام حفاظت حاصل کرنا, جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ کسی بچے کو اگر کوئی خوف لاحق ہو جائے, کوئی ڈرائے, وہ آئے گا دوڑے گا ماں کی گود میں, آ کر ماں سے چمٹ جائے گا. وہ یہ سمجھتا ہے اپنے چھوٹے سے ذہن کے مطابق, میں قلعے میں آ گیا ہوں. یہ دوسری بات ہے کہ کوئی شفاق انسان, جیسے فسادات ہوتے ہیں یا جیسا کچھ سن 47 میں ہوا تھا, کوئی شفاق بھیڑیا صفت انسان آئے, بچے کو کھینچے ماں کی گود سے, اچھالے اور کسی نیزے میں پھرو لے. لیکن بچہ یہ سمجھتا ہے کہ میں آ گیا ہوں, پناہ میں آ گیا ہوں, قلعے میں آ گیا ہوں. تو یہ ہے احتسام. اور عجیب بات یہ ہے کہ جو اس سورہ مبارکہ کی جو ہم نے شروع کی ہے آیات, وہاں سے ایک آیت پہلے جو ہے 10ویں رکوع کی آخری آیت, وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, حبل اللہ نہیں ہے, جو اللہ کے ساتھ چمٹ جائے تو اس کی ہدایت تو ہو گئی صراط مستقیم کی طرف, اللہ سے جڑ جاؤ. سورہ حج کی آخری آیت کے بھی آخری الفاظ یہی ہے, واعتصموا باللہ فاقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ واعتصموا باللہ, وہ تمہارا پشت بنا ہے. وہ مولا کم و نعم المولا و نعم النصیر, کیا ہی اچھا ہے وہ مولا, پشت پناہ, مددگار, حمایتی, کیا ہی اچھا ہے وہ مدد کرنے والا. تو وہاں پر بھی واعتصموا باللہ, وہی لفظ یہاں آیا, ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے, وہ حبل اللہ کون سی ہے؟ اب اصول یہ سامنے رکھیے کہ قرآن مجید میں اگر محسوس ہو کہ کسی جگہ پر کوئی ابہام ہے, اجمال ہے, کہیں وضاحت کی ضرورت ہے,
تو یہ حق ہی نہیں فرض ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ اس کو بیان کریں، واضح کریں، تبیین کریں. انزلنا الیک ذکرا لتبین للناس ما نزل الیہم. اے نبی، ہم نے آپ کی طرف یہ ذکر اس لیے نازل کیا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے واضح کریں وہ شے جو ان کے لیے نازل کی گئی، ان کی طرف بھیجی گئی. آج ایک عظیم ترین فتنہ ہمارے ہاں جو ہے وہ انکار حدیث کا ہے. وہ گویا کہ حضور کو یہ حق ہی دینے کو تیار نہیں کہ قرآن مجید کی آیات کی توضیح کریں، تبیین کریں، جہاں کہیں کوئی سوال پیدا ہو اس کا جواب دیں. لیکن یہ جان لیجئے، یہ حضور کا صرف حق نہیں، فرض. مجھے ایک بڑا تلخ تجربہ ہوا تھا لاہور میں 1973 میں، وہ جو عالمی کانفرنس ہوئی تھی لاہور میں، دنیا کے تمام مسلمان ملکوں کے سربراہ وہاں جمع تھے. تو اس زمانے میں اس آیت کا بڑا چرچا تھا، اخبارات میں بھی بڑے بڑے اشتہار شائع ہو رہے لوگوں کی طرف سے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. رکشاؤں کے پیچھے بھی بینر لگے ہوئے ہیں، ٹیکسیوں کے پیچھے بینر لگے ہوئے ہیں، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، بینر آویزا ہیں سڑکوں پر جا بجا. لیکن میں ایک پریس میں گیا کہ جہاں میری ایک کتاب چھپ رہی تھی اور تاخیر ہو رہی تھی، تو میں ذرا ان سے کہنے گیا جلدی کرو. وہاں ایک صاحب آئے ہوئے تھے، اور بدقسمتی سے آزاد کشمیر جو ہمارے یہاں آزاد کشمیر کہلاتا ہے، آپ کے یہاں وہ مقبوضہ کشمیر کہلائے گا، اس کے وہ محکمہ ہے جو انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے سیکرٹری تھے، اہم تھے. انہوں نے کہا یہ کیا رہا، یہ لا یعنی کلام ہے، بے معنی کلام ہے. تسیم بحبل اللہ جب کہاں ہے وہ رسی، کس کو رسی، کون سی رسی کو پکڑو. بہت صدمہ ہوا، لیکن کیا کیا جائے، اصل میں کمیونسٹ ذہن کے تھے. اب اس لیے وہ اللہ کے رسول نے واضح کیا ہے کہ حبل اللہ کون سی. میں وہ حدیث آپ کو سنا چکا ہوں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے جو مروی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ترمذی شریف اور دارمی یا بیہقی میں موجود ہے. تو اس میں یہ الفاظ میں، ہوا حبل اللہ المتین وہو ذکر الحکیم وہو الصراط المستقیم. حضرت علی فرماتے یہ ہیں کہ میں نے سنا حضور نے ارشاد فرمایا، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا، انہا ستکون فتنت. میں نے سوال کیا، مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول فرمائیے اس سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا، مخرج کون سا ہوگا، ایگزٹ کون سا ہوگا. یا آپ کے ہالز میں جہاں ایگزٹ لکھا ہوا ہوتا ہے سرخ سی بتیوں کے ساتھ، عرب ممالک میں مخرج لکھتے ہیں اس کو، نکلنے کی جگہ، بھاگنے کی جگہ، اگر کہیں دھواں بھر جائے، کہیں آگ لگ جائے تو بھاگو ان روشنیوں کی طرف، ان دروازوں کی طرف، وہ کھل جائیں گے. تو جب حضور نے فرمایا کہ انہا ستکون فتنتن، تو حضرت علی کہتے ہیں میں نے پوچھا بل مخرج منہا یا رسول اللہ، فرمایا کتاب اللہ. فتنوں سے بچانے والی اور فتنوں سے نکالنے والی شے صرف کتاب اللہ ہے. فیہ خبر ما قبلکم و نبا ما بعدکم و حکم ما بینکم، اس میں تم سے پہلے جو اقوام تھی ان کی خبریں موجود ہیں، تمہارے بعد آنے والی جو چیزیں ہیں ان واقعات کا تذکرہ موجود ہے، اور تمہارے درمیان جو اختلافات بھی رونما ہو سکتے ہیں ان سب کا حل موجود ہے. وہو حبل اللہ المتین وہو صراط المستقیم وہو ذکر اللہ الحکیم. اور یہی تو ہے اللہ کی مضبوط رسی، اور یہی تو ہے الذکر. تم نے الذکر نمبر ان کیا بنا لیے ہیں، کس طرح کے اذکار، سب سے بڑا ذکر الذکر، یوں سمجھیے دی ریمبرنس از قرآن. اور یہی صراط المستقیم ہے جس کی تم ہر نماز کی رکعت میں استدعا کرتے ہو، اہدنا الصراط المستقیم، یہ صراط مستقیم ہے تو صحیح. تو حبل اللہ قرآن ہے. ایک حدیث میں آتا ہے عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ، القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض. حضور نے فرمایا یہ القرآن جو ہے یہ اللہ کی رسی ہے جو تنی ہوئی ہے آسمان اور زمین کے درمیان.
اللہ کا قرب چاہتے ہو تو اس رسی کو پکڑ کے چڑھو اوپر. تقرب اللہ کا سب سے بڑا ذریعہ قرآن ہے. اس سے بھی زیادہ پیارے انداز میں ایک حدیث میں واقعہ بیان ہوا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے برآمد ہوئے اور آپ نے دیکھا ایک کونے میں کچھ لوگ قرآن مجید کا مذاکرہ کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں, سمجھا رہے ہیں, درس کی شکل نہیں, یہ جو مونولوگ ہوتا ہے ایک آدمی بولتا ہے باقی سنتے ہیں, نہیں. حضور کے چہرے پر بشاشت, خوشی کے, مسرت کے آثار ظاہر ہوئے. تشریف لائے, سوال کیا, الستم تشہدون, کہ آپ لوگ شہادت نہیں دیتے, اللہ الہ الا اللہ وانی رسول اللہ وان ھذا القرآن جاء من عند اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن اللہ کے پاس سے آیا. سب کا جواب کیا تھا, بھلا یا رسول اللہ, بھلا یا رسول اللہ, حضور ہم گواہ ہیں اس پر. پھر فرمایا آپ نے, فاستبشروا, تو خوشیاں مناؤ, فإن هذا القرآن طرفه بأيديكم وطرفه بيد الله, یہ قرآن وہ شے ہے جس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے, ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں. تعلق مع اللہ, تقرب الى اللہ کے لیے کوئی ذریعہ اگر ہے تو صرف قرآن ہے. اب یہاں ایک بہت بڑے مسئلے کا حل ہو رہا ہے. اکثر جو بھی درد مند لوگ ہیں امت کے بارے میں سوچتے ہیں اور غور و فکر کرتے ہیں, وہ اتحاد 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 کا واعظ کہتے ہیں, اور وہ اتحاد جو ہے اس کے لیے کوئی بنیاد ہے نہیں, فرقہ پرستی ہے, فرقہ بندی ہے, کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں. کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں؟ اصل میں جمع ہونے کے لیے کوئی بنیاد چاہیے. قرآن جمع کرتا ہے کس اعتبار سے؟ دیکھیے, جانوروں کا ایک گلہ ہے جا رہا ہے, بھیڑیں بکریوں کا, ایک آدھ کتا بھی ان کو کافی ہے جمع رکھنے کے لیے. ذرا بکری کوئی ادھر ہوئی, وہ کتا آیا, وہ پھر واپس اپنے گلے کے اندر مل گئی. ایک دو کتے بھی کافی ہے, بڑے سے بڑے گلے کو سنبھال کر رکھنے کے لیے ایک دو کتے کافی. لیکن انسانوں کو اگر جمع کرنا ہے تو پہلے ان کے اندر فکری اور ذہنی ہم آہنگی پیدا کرنا ضروری ہے. ان کے خیالات ایک جیسے ہوں, ان کے نظریات ایک جیسے ہوں, ان کے مقاصد ایک جیسے ہوں, ان کی سوچ ایک جیسی ہو, ان کے طریقہ کار ایک جیسے ہوں. جب تک یہ چیزیں نہیں ہوں گی جمع کیسے ہو جائیں گے؟ اتحاد کا اتحاد کا واس کہتے رہیے, کوئی نتیجہ نکلے گا ہی نہیں اور نہیں نکل رہا. متحد کرنے والی شے صرف اللہ کی کتاب ہے. یہ آپ کے اندر فکری ہم آہنگی پیدا کرے گی, اور وہ بھی صرف قرآن کی تلاوت سے, قرآن کو سمجھنے سے, سمجھ کر پڑھنے سے. جس کے لیے میں بار بار عرض کر چکا ہوں کہ سمجھ کر پڑھنے سے مراد کیا ہے, اتنی عربی سیکھ کر پڑھنا کہ قرآن کا مفہوم براہ راست آپ کے ذہن اور قلب میں اترتا جائے. آپ کسی مترجم کے ترجمے کے ذریعے سے قرآن نہ پڑھیں, وہ سیکنڈ ہینڈ نالج ہو جائے گا. وہ تو آپ مترجم کی آنکھ سے قرآن پڑھ رہے ہیں, اپنی آنکھ سے نہیں پڑھ رہے. اگر اس طریقے سے قرآن کے ساتھ جڑ جایا جائے تو ذہنی ہم آہنگی ہوگی, فکری ہم آہنگی ہوگی, مقصد ایک ہو جائے گا, الہ کلمۃ اللہ. وہ جو کہا کسی نے کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دی کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اگر مقصد ایک ہوگا تو ہم مقصد لوگوں کو کہتے ہیں امت, اما یا امو کے معنی ارادہ کرنا. آمین البیت الحرام, وہ لوگ جو بیت الحرام کا قصد کر کے جا رہے ہیں, سفر کر رہے ہیں. تو امام جس کا کہ سب لوگ پیروی کر رہے ہیں, راستے کو امام کہتے ہیں اس لیے کہ آپ بھی راستے کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں, فالو کر رہے ہیں راستے کے ساتھ, راستہ مڑ گئے آپ بھی مڑ گئے. تو امت وہ ہے ان لوگوں کا مجموعہ جن کا مقصد ایک ہے. آج ہم کہتے ہیں امت مسلمہ, امت مسلمہ کہاں ہے؟ امت مسلمہ وحدت امت کا سب سے بڑا حلی خان ہندوستان میں علامہ اقبال, ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تا بقا کے کاشغر,
لیکن اس کو بھی ماننا پڑا ہے اپنے لیکچرز میں. ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام, دیر از نو مسلم امہ پریزنٹ ایٹ دس ٹائم, کوئی مسلم امت موجود نہیں ہے. انسٹیڈ وی ہیو اے نمبر آف مسلم نیشنز. نیشنز یہ بات چونکہ 1928 میں کہی, اس وقت تک تمام مسلمان ممالک جو ہیں کولونیل پاورز, یورپین پاورز کے تحت تھے, غلام تھے. انڈونیشیا سے موریتانیا تک سب غلام. وہ تو صرف صحرا عرب کو چھوڑا ہوا تھا انہوں نے, وہاں کچھ تھا ہی نہیں. اگر تیل اس وقت کہیں نکل آیا ہوتا تو اس میں تو وہ پنجے گاڑتے کہ جو کبھی پنجے نکلنے والے نہ ہوتے. بہرحال یہ ان سب کو جوڑنے والی شے, جو اقبال کہتا ہے انسٹنٹ وی ہیو اے نمبر آف مسلم نیشنز, آج ہم کیا کہیں گے انسٹنٹ وی ہیو اے نمبر آف مسلم کنٹریز. پھر مسلمان ممالک میں بھی ایتھنک لنگوسٹک کتنے جھگڑے, کتنے اختلافات, کتنے چکر چل رہے ہیں. ڈارفور میں جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت سوڈان میں, وہ بھی ایتھنک ہے بنیادی طور پر, وہ کوئی مسلم غیر مسلم فساد نہیں ہے, ایتھنک ہے. تو اس اعتبار سے سوچئے کہ انسان کو جمع کرنے والی شے صرف وہ ہو سکتی ہے جو ان کے مقاصد کو یکجا کر دے, ان کے نظریات میں ہم آہنگی پیدا کر دے, ان کی سوچ کو ایک رنگ میں رنگ دے, پھر وہ بنیادیں مرسوس بن جائیں گے. علامہ اقبال نے بہت خوبصورت انداز میں کہا ہے, از یک آئینی مسلمان زندہ ہست. مسلمان اگر زندہ ہے تو ایک آئین کی وجہ سے ہے, وہ آئین قرآن. پیکر ملت ز قرآن زندہ ہست. یہ پیکر ملت جو ہے, جسم ہے ملت کا, جسد جو ہے, یہ اگر زندہ ہے تو قرآن کی بدولت ہے. جیسے میرا بدن ہے, میں زندہ ہوں تو جان کی وجہ سے, جان نکل جائے تو آپ کو معلوم ہے کچھ دیر کے بعد یہ ڈیکمپوز ہونا شروع ہو جائے گا, اسے جلد از جلد قبر میں اتارنا ضروری ہے. از یک آئینی مسلمان زندہ ہست, پیکر ملت ز قرآن زندہ ہست. ماں ہما خاک و دل آگاہ اوست, احتسامش کن کہ حبل اللہ اوست. ہم تو میری خاک ہیں, خاک کے سوا کچھ نہیں, اور اس کے اندر دل جو ہے وہ قرآن ہے. ماں ہما خاک و دل آگاہ اوست, قرآن ہے دل. احتسامش کن کہ حبل اللہ اوست, پکڑو اسے مضبوطی کے ساتھ کہ حبل اللہ وہ ہے. یہ احادیث کی ترجمانی ہو گئی کہ نہیں, خوبصورت. القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض, احتسامش کن کہ حبل اللہ اوست, اس قرآن کو مضبوطی کے ساتھ تھامو اس لیے کہ حبل اللہ وہ ہے. تو یہ دوسرا نقطہ ہے, واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. تفرقوا کے لفظ پر توجہ کر لیجئے, تختلفوا نہیں ہے, اختلاف ہو سکتا ہے, دیانت کے ساتھ ہو سکتا ہے. تفرقہ یہ تم اور میں اور, جب اختلاف اس شدت کو پہنچ جائے کہ چھوٹے چھوٹے اختلافات کے اوپر کفر کے فتوے, تم اور ہم اور ہیں, من دیگرم تو دیگری, یہ تفرقہ ہے. اختلاف ہو سکتا ہے, اختلاف امام ابو حنیفہ امام شافعی میں ہوا, ٹھیک ہے, اور امام ابو حنیفہ کے شاگردوں میں ہو رہا ہے, انہوں نے اپنے استاد سے بھی اختلاف کیا, آپس میں بھی اختلاف کیا, لیکن اس اختلاف کو اپنی جگہ پر رکھیے. اختلاف اور ہے اور افتراق اور ہے. افتراق فرق, تم اور ہو میں اور ہوں, یہ کام غلط ہے. ملت کی ایک وحدت اس کو برقرار رکھتے ہوئے اگر فقہی اختلافات ہیں, مختلف مسائل میں اختلاف ہے, کوئی حرج نہیں ہے. میں کہہ نہیں سکتا کہ یہ عام طور پر ویسے حدیث کے طور پر ہی بیان ہوتی ہے, لیکن یہ کہ آیا اس کی سند صحیح ہے یا نہیں, میں نہیں کہہ سکتا کہ اختلاف و امتی رحمت, میری امت کا اختلاف تو رحمت ہے. ایک وقت میں ایک قول کے اوپر ہم عمل کر رہے تھے, حالات بدلے, معلوم ہوا کہ نہیں, وہ دوسرے صاحب کا قول زیادہ صحیح معلوم ہوتا ہے. قاضی ابو یوسف کے بجائے امام محمد کا قول زیادہ صحیح لگتا ہے. آج کل کے حالات میں ہمیں اس پر اختیار کر لینا چاہیے, ہو سکتا ہے رحمت ہے, اختلاف و امت کی رحمت. لہذا اختلاف جو ہے, لا یزالون مختلفین,
وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ، یہ لوگ اختلاف تو کریں گے اور اسی لیے اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے. دو بھائیوں کی شکلیں نہیں ملتی ہیں، اختلاف ہے، گوناگونی ہے، مونوٹنی نہیں ہے. مونوٹنی تو انسان کو بور کر دیتی ہے. تنوع، گلہائے رنگا رنگ سے ہے رونق چمن، اے ذوق اس چمن کو ہے زیب اختلاف سے، گلہائے رنگا رنگ. تو اختلاف اور شے ہے، لیکن جو اختلاف افتراق کا سبب بن جائے وہ ہے اصل میں کہ جو پھر امت کی جڑوں کو گویا کہ اس کے اوپر تیشہ بن کر گرنے والی شے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اب یہ خاص عرب کے ان حالات کے پس منظر میں فرمایا جا رہا ہے، اور سب سے زیادہ یہ کہ مدینہ منورہ کے جو حالات تھے تاریخی اعتبار سے. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. اور یاد کرو اللہ کے انعام کو جو تم پر ہوا ہے، کہ تم تو دشمن تھے آپس میں، پورے عرب میں بھی قتل و غارت دری، جنگ و جدل تم کو پیشہ تھا. کہیں پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، کہیں گھوڑا آگے بڑھانے پہ جھگڑا، جھگڑا ہی جھگڑا. ان کی تو طبیعت ثانیہ جو ہے وہ تھی جنگ و جدال، بس اس میں حرم محفوظ تھا. انا جعلنا حرما آمنا، یہ امن کی جگہ تھی. دور جاہلیت میں بھی حال یہ تھا عربوں کے اندر، اس قدر حرم کی جو حرمت ہے اور اس کے امن کی جو اہمیت تھی، کہ اگر کسی شخص کے باپ کو کسی نے قتل کیا اور اب وہ اپنے اس باپ کے قاتل کو تلاش کر رہا ہے سال ہا سال سے، کسی میں لگا ہوا انتقام لینے کو، وہ ان کے جذبات کے اندر انتقام تھا، اور اب اس نے حرم میں دیکھ لیا ہے اپنے باپ کے قاتل کو، تو اسے کچھ نہیں کہے گا. یہ امن کی جگہ ہے. تو قریش کو امن حاصل تھا. لإلاف قریش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. باقی تو پورے عرب کے اندر، اور وہ بھی اشہر حرم جو ہے ان کے اندر جنگ بند ہو جاتی تھی، ورنہ جنگ دن رات چلتی تھی. اور خاص مدینے میں آپ کو معلوم ہے جنگ بعاث جو اوس اور خزرج کے درمیان 100 سال تک چلتی رہی، نسلاً بعد نسلاً. ابھی انہوں نے اتنے لوگ ان کے قتل کر دیے، جواب انہوں نے ان کو اتنے لوگ قتل کر دیے، پھر جیسے کہ ہمارے دیہات میں ہوتا ہے قتل در قتل، قتل در قتل. وہاں قبیلوں کے مابین جنگ بعاث جو ہے 100 سال سے چل رہی تھی. تو وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. تو تم ہو گئے ہو اللہ کی نعمت سے آپس میں بھائی بھائی. اور کیسے بھائی بھائی بنے ہیں پھر، جو اخوت اور بھائی چارے کی مثالیں قائم کی ہیں صحابہ کرام نے، پوری انسانی تاریخ میں آپ کو نہیں مل سکتے. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، اور تم تو ایک آگ کے گڑھے کے کنارے تک پہنچ چکے تھے، گرنا ہی چاہتے تھے، تباہ و بربادی کی انتہائی کو پہنچ رہے تھے. میں آپ کو بتا چکا ہوں ایک پس منظر کہ مدینے کے حالات میں ایک تاریخی اعتبار سے سازگاری کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اب اوس اور خزرج تھک گئے تھے، لڑ لڑ کر ایک دوسرے کو مار کر تھک گئے تھے، اور وہ سوچ رہے تھے کوئی آربیٹریٹر ہونا چاہیے، ہمیں کوئی بادشاہ بنا لینا چاہیے جس کا حکم اوس بھی مانے خزرج بھی مانے. اور قرہ فال بنامے منے دیوانہ زدن، اس کے لیے قرہ فال نکلا تھا عبداللہ ابن امیہ کا، اس کے لیے تاج تیار ہو گیا تھا سونے کا، ابھی تاج پوشی باقی تھی کہ حضور تشریف لے آئے بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے، اس کے سارے خواب جو ہیں وہ بکھر گئے. تو انہیں ضرورت کا احساس تھا، لڑ لڑ کر تھک گئے، کب تک لڑیں گے، ہمارے قبیلے جو ہے ختم ہو جائیں گے لڑ لڑ کر. تو اسی کی طرف اشارہ ہو رہا ہے، کنتم علی شفا حفرۃ من النار، حفرہ گڑھا، شفا شفتین ہیں یہ دو ہونٹ جن کے درمیان یہ منہ کا گڑھا ہے، تم تو ایک ہونٹ پر، اس گڑھے کے ایک ہونٹ پر پہنچ چکے تھے، ایک کنارے تک پہنچ چکے تھے. فانقذکم منہا، اللہ نے وہاں سے تمہیں بچایا ہے. یہی تمثیل اختیار کی ہے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، اے لوگوں میری اور تمہاری مثال ایسی ہے کہ آگ کا ایک بڑا گڑھا ہے، تم اس میں گر پڑنا چاہتے، تمہیں نظر نہیں آ رہا، اور میں تمہارے کپڑے پکڑ پکڑ کر گھسیٹ رہا ہوں،
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون، اسی طرح اللہ تعالی واضح کرتا ہے تمہارے لیے اپنی آیات کو تاکہ تم ہدایت حاصل کر سکو، ہدایت پر آ جاؤ، ہدایت قبول کر لو. تو یہ دوسرا نقطہ ہوا. پہلا نقطہ کیا تھا؟ انفرادی تقوی، انفرادی تدین، افراد کے اندر اخلاص، صرف اللہ کی رضا جوئی کے لیے کام کرنا، صرف اخروی فلاح کے لیے کام کرنا، یہ پہلی ہے. اینٹیں مضبوط ہو جائیں، خام ہے جب تک تو ہے مٹی کا ایک انبار، تو پختہ ہو جائے تو ہے شمشیر بے زنہار. تو اینٹیں پختہ ہو جائیں، اب انہیں جوڑنا ہے، سیمنٹ سبسٹنس چاہیے، وہ قرآن ہے، یہ جوڑے گا تم. چنانچہ یہی بات حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی اسیر مالٹا نے اپنی اسیری سے رہائی پانے کے بعد واپس جب آئے ہیں تو دیوبند میں علماء کے ایک بڑے اجتماع سے خطاب کر کے کہی. مولانا مفتی محمد شفیع رحمت اللہ علیہ وہ خود موجود تھے اس میں، بڑے بڑے علماء، مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ، شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ، مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ، مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ، بڑا مجمع. اور کہا حضرت شیخ الہند نے، ہم نے تو اپنی اسیری کے 4 سالوں کے دوران جتنا غور کیا تو ہماری اس وقت کی امت کی زبوں حالی کے 2 سبب سامنے آئے. مولانا مفتی شفیع لکھتے ہیں، ان کی کتاب وحدت امت کے نام سے، کہتے ہیں کہ پورا مجمع ہمتن گوش ہو گیا کہ یہ شیخ الشیوخ استاد العلماء عمر کے اس آخری درجے میں اس حد پر آ کر اب نیا سبق کون سا سیکھ کر آیا. تاکہ ہمیں تو اس کے 2 سبب معلوم ہوئے، ایک ہمارا قرآن کو ترک کر دینا، لفظ نوٹ کیے، ترک کر دینا، اور دوسرا ہمارے آپس کے اختلافات. چنانچہ میں تو یہی فیصلہ کر کے آیا ہوں کہ اب زندگی جتنی باقی ہے 2 ہی کاموں میں لگاؤں گا. ایک تو یہ کہ ناظرہ قرآن پڑھنے کے مکتب گلی گلی کھل جائیں، اور عوامی درس قرآن کے ذریعے قرآن کے پیغام اور قرآن کے حکمت سے لوگوں کو روشناس کرایا جائے. عوامی درس قرآن کا لفظ استعمال کر رہا ہے شیخ الہند، جنہیں میں 14ویں صدی کا مجدد اعظم سمجھتا ہوں. اور نمبر 2 یہ کہ آپس کے اختلافات کو حوالہ دی جائے. یہ واقعہ کوٹ کر کے مفتی محمد شفیع صاحب لکھتے ہیں کہ حضرت شیخ نے جو 2 باتیں کہیں اصل میں وہ ایک ہی ہے. ہمارے باہمی اختلافات بھی تو اسی وجہ سے ہیں کہ ہم نے قرآن کو ترک کر دیا ہے. بتائیے شیخ الہند نے کیسے ترک کیا قرآن؟ مولانا مدنی نے کیسے ترک کر دیا قرآن؟ کیا مطلب اس ترک کرنے کا؟ حال تو یہ ہے کہ مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ، حالانکہ وہ تو گرفتار نہیں ہوئے تھے، وہ تو والنٹیرلی اپنے شیخ کی خدمت کے لیے گئے ہیں ساتھ، اور اس حد تک ان کی وفاداری اور ان کی خدمت گزاری کہ رمضان کا مہینہ آیا تو حضرت شیخ الہند نے حسرت کے ساتھ کہا، زندگی میں یہ پہلا رمضان ہوگا کہ تراویح میں قرآن نہیں سن سکیں گے. اس لیے کہ نہ شیخ الہند حافظ تھے، نہ مولانا مدنی حافظ تھے، اور تیسرے ان کے ساتھ ایک اور تھے، ان کا میں نام بھول رہا ہوں، وہ سرحد کے پٹھانوں میں سے تھے، کوئی حافظ نہیں تھا. اب آپ غور کیجئے، استاد اور اپنے شیخ کی اس حسرت کو دور کرنے کے لیے مولانا مدنی روزانہ 1 پارا حفظ کرتے تھے اور رات کو تراویح میں سناتے تھے، روزانہ 1 پارا. اور یہ انہونی بات نہیں ہے، جب ساری زندگی قرآن ہی سے شغف رہا ہے تو وہ ہے تو صحیح ذہن میں، اب صرف ان کے لنکس ملانے ہیں آپس میں، اور کیا ہے. اصل میں قرآن کو ترک کرنے کا مطلب کیا ہے؟ وہ اصل میں ایک اور بہت بڑے عالم دین کی بات سنیے آپ، مولانا سید انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ، جو دیوبند سے آ کر آپ کے قریب میں ڈابھیل میں انہوں نے مدرسہ قائم کیا تھا. وہ ایک مرتبہ قادیان میں ایک جلسہ علماء کیا کرتے تھے ہر سال رد قادیانیت کے لیے. تو ایک سال اسی طرح وہاں علماء جمع تھے. اب جس نے یہ واقعہ بیان کیا ہے اس کا نام میرے ذہن میں اس وقت نہیں ہے کہ میں صبح صبح مولانا انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو دیکھا کہ غم کی تصویر بنے بیٹھے ہیں، بہت اداس غمگین.
میں نے پوچھا حضرت کیا معاملہ ہے، کوئی خاص سبب ہے؟ فرمایا بھائی کیا سبب ہے، یہ سوچ رہا ہوں کہ اپنی زندگی عمر ضائع کر دی. انہوں نے کہا حضرت آپ نے زندگی ضائع کر دی، عمر ضائع کر دی. آپ نے علم بیہقی وقت کہلاتے ہیں انور شاہ کشمیری، جیسے امام بیہقی تھے، محدث اور فقیہ دونوں اعتبارات سے بلد. آپ نے پڑھنے پڑھانے میں، سیکھنے سکھانے میں ساری عمر گزار دی، تو آپ کی زندگی ضائع کیسے؟ کہنے لگے ہم نے سارا زور اسی پر رکھا کہ ثابت کر دیں کہ شافعی کی رائے صحیح نہیں ہے، ہماری رائے صحیح ہے. اسی کے لیے دلائل، اسی کے لیے بحثیں، اسی کے لیے لمبی چوڑی جو ہے ہمارے ہاں نشستیں منعقد ہوئی مدارس کے اندر. حالانکہ اللہ کے ہاں یہ ہم سے سوال نہیں ہوگا، گمراہیاں طرح طرح کی پھیل رہی ہیں، ہم ان بحثوں میں لگے ہوئے. حالانکہ زیادہ سے زیادہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ قول اصحابنا ثواب محتمل الخطا، اور جو قول دوسروں کا ہے وہ خطا ہے محتمل الثواب. زیادہ زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں ہم کہ ہمارے جو اسلاف ہیں، ہمارے جو اساتذہ ہیں، ان کا قول صحیح ہے، اگرچہ اس کے خطا ہونے کا بھی امکان ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے غلط ہونے کا کوئی امکان ہی نہیں، معصوم تو وہ نہیں تھے. اور قول ہم ان کا جو ہمارے سامنے ہے، مد مقابل ہے، اور وہ شافعی ہیں. اصل تو جو ٹکراؤ تھا وہ فقہ حنفی اور فقہ شافعی کے مابین تھا. ہم صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا یہ قول خطا ہے، غلطی ہے، اگرچہ احتمال موجود ہے کہ وہی صحیح ہو. اس کے سوا تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. اور ہم نے اپنی ساری زندگی اس کام میں لگا دی. لیکن میں کہہ نہیں سکتا اس پر کتنے رنج اور صدمے کا اظہار کروں کہ مجدد وقت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ اور بحقی وقت مولانا انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ، ان کی ان باتوں کا کوئی اثر ان کے شاگردوں نے قبول نہیں کیا. وہی روش ہے، وہی فقہی بحثیں ہیں. جب میں نے پاکستان میں تحریک خلافت کا آغاز کیا، کچھ احادیث بیان کی، اچھے علماء نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب ہم نے تو یہ حدیثیں پہلی مرتبہ آپ سے سنی. یہ حدیثیں جو ہیں یہ ہیں کتاب الملاحم میں، اشراط الساعہ، علامات القیامہ، کتاب الفتن. اور حدیث کے ان ابواب پر تو پہنچتے پہنچتے ہم ایگزاسٹ ہو چکے ہوتے ہیں، ہماری ساری بحثیں جو ہے وہ ختم اور وقت ختم ہو جاتا ہے ان فقہی بحثوں کے اندر. یہاں تک تو ہم پہنچتے ہی نہیں. بہرحال دوسرا نقطہ، جیسا کہ میں نے عرض کیا، پہلا اینٹیں پکاؤ مضبوط کرو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اور دوسرا ان کو جوڑنے کے لیے قرآن کو ایز اے سیمنٹ سبسٹنس استعمال کرو. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتہ اخوانا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ. تم تو تباہی آگ کے گڑھے کے کنارے تک پہنچ گئے تھے، گرا چاہتے تھے. فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، تو اللہ نے اسے تمہیں نکالا ہے. كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے اپنی آیات کی تبیین کر رہا ہے، وضاحت کر رہا ہے، تاکہ تم ہدایت حاصل کر سکو. اب تیسری بات، یہ جو اینٹوں کو پکا کر اور پھر ان کو جوڑ کر جو ایک اجتماعیت وجود میں آئی، اس کے مقاصد کیا ہیں؟ کیا کشور کشائی کرنی ہے، ملکوں کو فتح کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ اپنے قوم کی سربلندی، اس کے لیے یہ قوت صرف کرنی ہے، کیا ہے کرنی ہے؟ وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اب یہاں پر من جو ہے، منکم، اس کے معنی میں اختلاف ہے. مولانا ابوالکلام آزاد نے، کیونکہ اس موضوع پر ان کے پورا ایک مقالہ، پوری تقریر ہے کتابی شکل میں، امر بالمعروف نہی عن المنکر، اس آیت کے حوالے سے کہا ہے یہاں من جو ہے تبعیضیہ نہیں ہے، بیانیہ ہے. ثقیل اصطلاحات ہیں. مطلب کیا ہے؟ تم میں سے کچھ، یعنی سب نہیں، کچھ تو ہوں، جیسے ابھی آپ نے ترجمہ سنا، تم میں سے کچھ لوگ تو ایسے ہونے ہی چاہیے جو یہ کام کرے.
تو یہ گویا کہ تبعیضیہ ہو گیا تم میں سے کچھ. بیانیہ کیا ہے؟ تم سے ایک ایسی امت وجود میں آنی چاہیے. تو بڑی پیاری مثال دی ہے انہوں نے, عربی میں کہتے ہیں لل امیر من اولاد ہی جندن. فلاں جو امیر ہے, فلاں علاقے کا جو بھی امیر ہے, بادشاہ ہے, اس کی تو اپنی اولاد سے ایک لشکر بن جاتا ہے. یعنی اس کی اولاد اتنی ہے کہ گویا کہ وہ لشکر ہے. دل امیر ہے من اولاد ہی جندن, یہاں من تبعیضیہ نہیں ہے, من بیانیہ ہے کہ اولاد ہی ایک لشکر کی شکل میں ہے. لیکن اکثر علماء نے یہاں پر من کو تبعیضیہ قرار دیا ہے, جیسے کہ ابھی ترجمہ آپ نے سنا تو اس میں بھی تھا, میرا بھی اتفاق اسی سے ہے. اس لیے کہ چند آیتوں کے بعد وہ آیت بھی آ رہی ہے, آیت نمبر 110, جس میں پوری امت کے لیے یہی کام قرار دیا گیا. کنتم, یہاں ہے ولتکن, تم میں سے یا تمہارے ذریعے سے وجود میں آئے ایک امت. وہاں کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم وہ بہترین امت بن گئے ہو, بن چکے ہو, جو دنیا والوں کے لیے نکالی گئی ہے. یہ پہلے بھی میں عرض کر چکا ہوں کہ باقی ہر قوم دنیا کی اپنی بھلائی کے لیے, اپنی فلاح کے لیے, اپنے مفادات کے لیے, اپنی مصلحتوں کے لیے کوشاں ہوتی ہے. نہیں, تمہارا معاملہ یہ نہیں ہے, تمہیں دنیا والوں کی ہدایت کے لیے نکالا گیا ہے. وہ جو اقبال نے کہا ہے, ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے, کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے. مسلمانوں کی تو زندگی اس لیے ہے کہ دنیا میں یہ جام توحید, جام ہدایت گردش میں لائیں. ہماری حیثیت ساقی کی ہے, ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے, کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے. جام کیسے حرکت میں آئے گا اگر ساقی نہیں ہے؟ تو ہم تو پوری دنیا کو سیراب کرنا چاہتے ہیں اس شراب حقیقت سے. تو ایک ہے پوری امت کا فرض منصبی, اور وہ اس آیت میں آیا ہے, آیت نمبر 10 میں. یہ آیت جو ہے آیت 110, یہ ہم وزن ہے سورہ بقرہ کی اس آیت کے, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اسی طرح ہم نے تمہیں ایک امت وسط بنایا, درمیانی امت بنایا, بہترین امت بنایا, تاکہ تم گواہی دو اور گواہ بنو قیامت کے دن تمام نوع انسانی کے خلاف, اور رسول ہمارے صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہی دے اور قیامت میں گواہی دے کہ اے اللہ میں نے تیرا دین ان تک پہنچا دیا تھا. ناؤ دے آر اکاؤنٹیبل, دے آر ریسپانسبل, دے کانٹ پلیڈ اگنورنس. یہ نہیں کہہ سکتے کہ بات پہنچائی نہیں گئی, میں نے پہنچا دی تھی. تو امت کا مقصد کیا ہے؟ شہادت علی الناس, اتمام حجت. اللہ یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما. ہم نے اپنے رسولوں کو بشیر و نذیر بنا کر بھیجا اس لیے کہ لوگوں کے پاس کوئی حجت باقی نہ رہ جائے. اللہ ہمیں تو پیغام پہنچا ہی نہیں, تو محاسبہ کس بات کا؟ اللہ یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل, رسولوں کی آمد کے بعد اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم تک پیغام نہیں پہنچا. سب سے سخت محاسبہ انہی کا ہوگا جن کو براہ راست رسولوں نے تبلیغ کی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جن کو براہ راست رسولوں نے تبلیغ کی اور انہوں نے بحیثیت مجموعی رد کر دیا ان کی دعوت کو, ان کو ہلاک کر دیا گیا, نسیم منسیہ کر دیا. اسے کہتے ہیں عذاب استیصال, جڑ سے اکھیڑ کر پھینک دینا. اصل کہتے ہیں جڑ کو, استیصال, جڑ سے اکھیڑ دینا. اگر جڑ نہیں نکلے گی تو پودا دوبارہ پھوڑ آئے گا. جس کو کہا ہے کالم یغنو فیہا, ایسے ہو گئے قوم نوح, قوم ہود, قوم صالح, قوم شعیب, آل فرعون, کالم یغنو فیہا, جیسے کبھی یہاں تھے ہی نہیں. لا یرا الا مساکنہم, مسکن تو نظر آ رہے ہیں. قوم سمود کے مسکن آج بھی نظر آ رہے ہیں, 7,000 سال پہلی پرانی بات ہے یہ. آج بھی جائیے, جا کر دیکھیے اس علاقے کے اندر جو انہوں نے چٹانیں تراش تراش کے, کس قدر خوبصورت وہ ہے تراشے گئے ہیں, کتنے ایگزیکٹ ڈائمینشنز کے ساتھ ہیں. وہ جا کر دیکھیے, میں دیکھ کر آیا ہوں, 7,000 سال پرانی تہذیب تھی. تو بہرحال قوموں کو پھر ہلاک کیا جاتا تھا. البتہ جن پر بالواسطہ تبلیغ ہوتی ہے ان کے لیے یہ انجام نہیں ہے. بلا واسطہ رسول نے اتمام حجت کر دیا تو اب رعایت نہیں ہے.
تب وہ ہلاک کر دیے جائیں گے اگر وہ نہیں مانتے. تو اب یہ ہے کہ یہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہداء علی الناس, یہ سورہ بقرہ میں کہا, اور کنتم خیر امت اخریت للناس, تم بہترین امت ہو جو نکالی گئی ہے, برپا کی گئی ہے لوگوں کے لیے. تمہارا کام کیا ہے؟ تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, نیکی کا حکم دیتے ہو, بدی سے روکتے ہو, اور اللہ پر ایمان پختہ رکھتے ہو. لیکن یہ تو صورت ہو گئی تھی حضور کے زمانے میں امت مسلمہ کی, لیکن یہ صورت دائم تو نہیں تھی, ہمیشہ رہنے والی تو نہیں تھی. ہر کمال را زوالے, ہر کمال کو زوال سے دوچار ہونا پڑتا ہے. امت مسلمہ پر بھی زوال آیا. سب سے پہلے دوبارہ ملوکیت قائم ہو گئی, جاگیرداریاں قائم ہو گئی, سرمایہ داری. جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے, وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین. اب اس صورت میں کیا کیا جائے؟ امت تو بھول گئی, امت کو یہ یاد ہی نہیں کہ ہمیں تو دنیا والوں کو تبلیغ کرنی تھی, دنیا کو سمجھانا تھا, دنیا کو بتانا تھا, ان پر اتمام حجت کرنا تھا, ان تک دعوت و تبلیغ کا حق ادا کرنا تھا. امت تو بھول گئی اپنے گلچھروں میں, اپنے عیش میں. اسے حدیث نبوی میں کہا گیا ہے, ملکن آغن کٹکھنی ملوکیت خلافت راشدہ کے بعد جو آئی ہے. یہ حدیث ہے, بہت اہم ہے. مسند احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ, عن النعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ, تکون فیکم نبوت ما شاء اللہ ان تکون ثم یرفع اللہ اذا شاء یرفعها, نبوت تمہارے مابین موجود رہے گی جب تک اللہ چاہے گا کہ موجود رہے, پھر اللہ اس نبوت کو اٹھا لے گا جب چاہے گا. یعنی میں موجود رہوں گا تمہارے مابین جب تک اللہ چاہے گا, پھر اللہ مجھے اٹھا لے گا, میرا انتقال ہو جائے گا. ثم تکون خلافت اللہ من حاج النبوہ, پھر ایک دور ہوگا خلافت کا جو عین نبوت کے نقش قدم پر ہوگی. فتکون ما شاء اللہ ان تکون, وہ بھی رہے گی جب تک اللہ چاہے گا کہ رہے. ثم یرفعہ اللہ اذا شاء یرفعہ, پھر اس کو بھی اللہ اٹھا لے گا جب بھی چاہے گا. ثم تکون ملکن عظم, پھر ایک دور آئے گا کٹ کاٹ کھانے والی, عزا یا عزو کہتے کاٹنا, پھر وہ کاٹ کھانے والی ظالم حکومت ملوکیت, ملکن ملوکیت کا دور آ جائے گا. اب جب یہ دور آ گیا تو اب اس کا علاج کیا ہے؟ اور وہ دور گھٹتے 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 جہاں پہ بات پہنچ گئی ہے, یقیناً ہم سے تو بہت بہتر معاشرہ تھا بنو امیہ کے دور کا, لیکن یہ کہ اب ہم کہاں پہنچ گئے, سرے سے یاد ہی نہیں کہ ہمارا یہ کوئی فرض منصبی ہے, شہادت علی الناس کوئی ہماری ذمہ داری ہے, ہم مسئول ہوں گے اللہ کے ہاں, احساس ہی نہیں. اپنی روٹی اپنی دال یا اپنا مر پلاؤ متنجن جو بھی ہو, اپنا اپنا مکان, اپنی کوٹھی, اپنا محل, اپنی کار, اس کا نئے سے نیا جو ہے ماڈل, ساری ہماری سوچ تو ان چیزوں کو گر دے. کس کو یاد ہے کہ بحیثیت امت ہمارا فرض کیا تھا؟ اس حال میں کچھ لوگ تو ہونے چاہیے جو ہوش میں آئیں. یہ ہے ولتکم منکم امت, جب پوری امت سو جائے تو امت ودن امت قائم کی جائے. ایک بڑی امت ہے امت محمد جو بالفعل امت کی حالت میں نہیں ہے, جو وحدت امت کا سب سے بڑا خودی خواہ ہے, اس کا قول میں آپ کو سنا چکا ہوں. ایٹ پریزنٹ از نو مسلم امہ, انسٹیڈ وی ہیو اے نمبر آف مسلم نیشنز, اینڈ ٹوڈے وی ہیو اے نمبر آف مسلم کنٹریز, دیٹس آل. امت کہاں ہے؟ لیکن اسے آپ کہتے ہیں پارٹی ود ان پارٹی, اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ, امہ ود ان امہ. جو لوگ جاگ جائیں, جنہیں ہوش آ جائے, جنہیں اپنی ذمہ داری کا احساس ہو جائے, وہ جمع ہو کر ایک امت کی شکل اختیار کرے. وہ اس مغالطے میں تو نہ آئے کہ صرف ہم مسلمان ہیں باقی کافر ہیں. معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, یہ بہت بڑا فتنہ ہے. بس یہ ہے کہ حکیم سعید صاحب مرحوم, ہمارے پاکستان والے جن کے بڑے بھائی یہاں تھے دلی میں, حکیم عبد الحمید صاحب,
انہوں نے ایک تحریک چلائی تھی جاگو اور جگاؤ، جاگو اور جگاؤ، جاگو اور جگاؤ، یہ کس لوگ اس میں سے ہے؟ تو جاگو اور جگاؤ، جسے ہوش آ گئی، ارے ہماری ذمہ داری تھی، ہم بھولے بیٹھے، اسی لیے ہم برباد ہو رہے، تباہ ہو رہے، تو دوسروں کو بھی جگائیں، دوسروں کو بھی یاد دلائیں اور مل جل کر ایک امت بن جائے، ہم مقصد لوگ. یہ امت جو ہے اس کا جو کوئی ایک مقصد ہے ہی نہیں، سرے سے زندگی برائے زندگی ہے، زندگی کسی مقصد کے لیے تو ہے ہی نہیں. بالکل جس طرح حیوان جیتے ہیں زندگی تو وہ بھی گزارتے ہیں، لیکن ان کی زندگی کا مقصد کوئی نہیں ہے. انہیں آپ ایکسپلوائٹ کرتے ہیں، یوز کرتے ہیں، گھوڑے کو باندھ لیا بگی کے اندر، ٹانگے کے اندر، بیل کو جوت لیا اپنے حل کے اندر، آپ استعمال کر رہے ہیں انہیں، ان کی زندگی کا تو کوئی مقصد نہیں. آج ہمارا حال یہ ہے، ہماری زندگیوں کا کوئی مقصد نہیں. لیکن جو جاگ جائیں، جنہیں احساس ہو جائے، جو محسوس کر لے کہ یہ ہماری اجتماعی ذمہ داری ہے اور اسی کو پورا کرنے نہ کرنے کے باعث ضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤ بغضب من اللہ کی صورت، جو کبھی یہود کی تھی وہ آج ہماری ہو چکی ہے. جو جاگے وہ دوسروں کو جگائیں، مل کر ایک امت بنائیں. اور اس امت کے کام کیا ہوگا؟ پہلا کام، یہاں پہ تین دیکھیے، یہاں پہ تین کا پہاڑا آج ہوگا، تین آیتیں، تین نکات. پہلا، اشخاص کی اینٹوں کو پختہ کرو، تقوی، تدین. دوسرا، انہیں جوڑو، سیمنٹ سبسٹنس آف قرآن کے ذریعے سے جوڑو. تیسرے، اب یہ جو امت وجود میں آئے اس کے تین کام کرنے کے ہیں. فلتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. پہلا کام وہ دعوت الی الخیر، اور خیر کیا ہے جبکہ یامرون بالمعروف آگے آ رہا ہے؟ تو تکرار محض تو قرآن مجید کی شان نہیں ہو سکتی، کوئی نہ کوئی مفہوم اور مدلول کے اندر فرق ہے. دعوت الی الخیر، دعوت الی القرآن، خیر مطلق صرف قرآن. میں نے آپ کے سامنے سورہ یونس کی دو آیتیں پڑھی تھی، یاد ہوں گی، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. یہ خیر ہے، دنیا کی تمام نعمتوں سے بڑھ کر قیمتی خیر. تو قرآن کی طرف بلاؤ. دیکھیے ایک بات، ایک نقطہ سمجھ لیجئے، جسے ہم نعمتیں سمجھتے ہیں ان میں سے کوئی شے نعمت نہیں ہے جب تک کہ نعمت ہدایت ساتھ نہ ہو. آپ کو اللہ نے دولت دی، نعمت نہیں ہے. اگر ہدایت نہیں ہے، آپ کو عیاشی میں اور طرح طرح کی غلط حرکتوں کے اندر مبتلا کرے گی، اسراف اور تبذیر کے راستے دکھائے گی. تو یہ دولت نعمت تو نہ ہوئی، زحمت ہوئی، رحمت تو نہ ہوئی. اگر اللہ نے آپ کو صحت دی ہے اور ہدایت نہیں دی ہے، آپ غلط کاموں میں اپنی اس جسمانی قوت اور صلاحیت کو صرف کریں گے. صحت نعمت نہیں ہے اگر ہدایت نہ ہو، دولت نعمت نہیں ہے اگر ہدایت نہ ہو، اولاد نعمت نہیں ہے اگر ہدایت نہ ہو. اس کے لیے تو مسئول ہو جائیں گے آپ اللہ کے ہاں. آپ نے اپنی اولاد کو کیا تربیت دی تھی؟ نعمت ہدایت، ہدایت ہے وہ شے، اس کے ساتھ جڑ کر جو چیز آئے وہ نعمت ہے، اس کے بغیر کوئی نعمت نعمت نہیں. اور الہدا قرآن حکیم ہے، تو عظیم ترین نعمت قرآن ہے، خیر اعظم قرآن ہے. میں ابھی آپ کو وہ حدیث سنا چکا ہوں، وہ حبل اللہ المتین وہ ذکر الحکیم وہ صراط المستقیم، جس کے آخری الفاظ جو ہیں وہ بہت ہی فصاحت اور بلاغت اور اس میں جو جوش اور جذبہ ہے. واقعتاً یہ حدیث جو ہے یہ اپنی فصاحت اور بلاغت کے اعتبار سے قرآن مجید کے بہت قریب پہنچ جاتی. من قال به صدقہ، من عمل به اجرا، ومن حکم به عدلا، ومن دعا الیہ ہدیٰ الی صراط مستقیم. جو اس قرآن کی بنیاد پر کوئی بات کہے اس نے سچ کہا، جو اس قرآن کے پر عمل کرے اس کا اجر محفوظ ہے.
جس قرآن کی روح سے کوئی فیصلہ کرے اس نے عدل کیا، اور جو اس قرآن کی طرف بلائے، کسی اور کو ہدایت ہو نہ ہو، اس کی ہدایت تو ہو گئی، کنشورڈ. فمن دعا الیہ ہدی الی صراط مستقیم، اور اس میں جو پہلے آیت تھی نا اس میں بھی یہی ہے، ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم. آیت نمبر 101 جو ہے ہماری آج کی گفتگو، 102 103 104 پر ہے، اس سے پہلی جو آیت، ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم، اور اللہ کے ساتھ جڑ جانے کا ذریعہ قرآن کے ساتھ جڑ جانا، پہلا کام ہو گیا دعوت الی القرآن، دوسرا کام امر بالمعروف نہی عن المنکر. یہ ہم کافی مرتبہ دیکھ چکے ہیں حضرت لقمان کی نصیحتوں میں بھی، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور. اب یہاں پر بھی وہی آیا، نیکی کا حکم دے بدی سے روکے. امر کا لفظ عربی زبان میں صرف حکم کے لیے نہیں آتا، مشورے کے لیے بھی آتا ہے. اطاعت العاروری کے سر میں حبلی، ایک شاعر اپنی محبوبہ سے کہتا ہے کہ آخر تم نے اپنے انہی مشیروں کی بات مانی نا کہ جنہوں نے کہا تھا کہ مجھ سے اپنا تعلق منقطع کر لو، تو آموری کے تجھے وہ مشورے دینے والے کہ جنہوں نے سر میں حبلی میرے ساتھ رشتے کو منقطع کرنے کا مشورہ دیا تھا، تم نے ان کی بات مان لی. تو نیکی کا مشورہ یہ بھی امر بالمعروف ہے، نیکی کا حکم جہاں اتھارٹی ہے وہاں تو آپ پابند ہیں. اسی لیے وہ آیات سورہ حج کی جو نازل ہوئی ہیں اثناء سفر ہجرت میں، دیکھیے سورہ حج کے بارے میں آپ نے دیکھا ہوگا اختلاف ہے کہ آیا یہ مکی ہے یا مدنی ہے، اس لیے کہ بعض آیات اس میں ایسی ہیں جن میں قتال کا ذکر ہے. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر، مکی دور میں تو ابھی قتال تھا ہی نہیں، قتال کی اجازت نہیں تھی. اسی طریقے سے اور بعض آیات، تو میرے نزدیک سورت بحیثیت مجموعی مکی ہے، اس کا پورا مزاج مکی صورتوں والا ہے، جو کوئی شک نہیں. البتہ کچھ آیات اس میں مدنی نہیں بلکہ اس اعتبار سے برزخی ہیں کہ حضور جب مکے سے تشریف لے جا رہے تھے مدینے کی طرف اس اثنا میں نازل ہوئی، انہی میں وہ آئے تھے. الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکات وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر، وہ لوگ کہ جنہیں اگر ہم زمین میں غلبہ عطا کر دیں، تمکن عطا کر دیں، طاقت دے دیں، تو وہ نماز قائم کریں گے، زکات کا نظام قائم کریں گے، نیکیوں کا حکم دیں گے، بدیوں سے روکیں گے. اس لیے کہ تمکن فی الارض حاصل ہو چکا ہے، اب بدیوں سے جب بالجبر بھی روکا جا سکتا ہے، نیکی کا حکم دیا جا سکتا ہے، زکات زبردستی لی جائے گی دینا چاہو یا نہ دینا چاہو، انکار کرو گے تو تمہارے ساتھ قتال ہوگا. اس لیے کہ اب معاملہ جو ہے صرف واضح نصیحت کا نہیں ہے، اب تمکن ہے، غلبہ ہے، طاقت ہے، قوت ہے. تو جہاں جہاں جس جس درجے میں کسی کو بھی کوئی اختیار اور اقتدار ہو، اس پر واجب ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. ہیڈ آف دی فیملی پر واجب ہے کہ اپنی فیملی کے اندر وہ یہ فریضہ سر انجام دے، نیکی کا حکم دے، بدی سے روکے. بدقسمتی سے ہمارے ہاں آج کل کچھ لوگوں نے ان دونوں کو علیحدہ علیحدہ کر دیا ہے. نہیں یعنی منکر کرو گے، لوگوں کو روکو گے، ٹوکو گے، سودی کاروبار کرنے کے جو پر جو بھی وعیدیں آئی ہیں وہ اگر سناؤ گے لوگوں کو، وہ بھیڑ چھٹ جائے گی، لوگ سنیں گے نہیں، چلے جائیں گے. میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے پاکستان میں، میری انجمن کے مؤسسین میں سے ایک صاحب تھے، ہیں ابھی زندہ ہیں، انہوں نے مجھ سے آ کر ایک دفعہ کہا کہ ڈاکٹر صاحب ہمارے لیے تو سود کو چھوڑنا ممکن نہیں ہے، ہمارا کاروبار ایسا ہے کہ بینک سے معاملہ کیے بغیر ہم نہیں چل سکتے، اور آپ ہمیں دوسرے تیسرے جمعے میں وہ حدیثیں سنا دیتے ہیں کہ ربا سبعون عروباً ایسا کہ ہر رجل امہ ہو، سود کے جرم کے گناہ کے 70 حصے ہیں، کچھ بڑے ہیں کچھ چھوٹے ہیں،
سب سے چھوٹا اس کے بنساوی ہے کہ تم اپنی کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. یہ حدیث تو ہم سے نہیں سنی جاتی. ہم سود تو نہیں چھوڑ سکتے, آپ کا جمعہ تو چھوڑ سکتے ہیں نا, وہ میرے ہاں جمعہ پڑھنا چھوڑ دے. اب یہ صورتحال ہے کہ کچھ لوگ اسی خوف سے کہ لوگ بھاگ جائیں گے, دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئی, یہ جو بھیڑ جمع ہے یہ تو پھر ادھر ادھر منتشر ہو جائیں گے, لہذا یہ باتیں نہ کرو. بس بھلی بات ہے, بھلائی اچھا, جب نیکی بڑھے گی بدی خود بخود ختم ہو جائے گی. اگر ایسا تھا تو قرآن مجید کو یہ دونوں اصطلاحات لانے کی کیا ضرورت تھی؟ قرآن مجید میں 9 مقامات پر یہ دونوں اس طرح ساتھ ساتھ آئے ہیں جیسے ایک گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں. امر بالمعروف نہیں عن المنکر, امر بالمعروف نہیں عن المنکر. خود حضور کے لیے سورہ اعراف میں آیا, یامرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر. وہ تو ہم پڑھ ہی چکے ہیں سورہ لقمان کا دوسرا رکوع, یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہی عن المنکر. اچھا نیکی کی اگر آپ مشورہ کریں, واس کہیں, تو کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا, بلکہ آپ کے گلے میں ہار ڈالیں گے, کچھ نذرانہ پیش کریں گے, زیادہ سے زیادہ آپ نے کچھ کہہ دیا تو گردن جھکا لیں گے. اور آپ نے اگر کہیں نہیں یعنی منکر کا کام کیا تو آپ ماتھے پر بل پڑیں گے, شکن پڑیں گے, پھر آپ کو دوبارہ وہاں دعوت نہیں دی جائے گی. اور وائس کم ہے, میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں, چھوٹے چھوٹے کاموں کے اوپر اتنے اجر و ثواب کا وعدہ کرتے ہیں کہ پھر کوئی بڑا کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں. تو ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر ویامرون بالمعروف وینہون عن المنکر. اب ایک بات نوٹ کیجئے, قرآن مجید میں 9 مقامات تو وہ ہیں کہ جہاں امر بالمعروف نہی عن المنکر جڑ کر آئے ہیں, گاڑی کے دو پہیوں. اس کے علاوہ متعدد مقامات ہیں جس میں اصل زور نہی عن المنکر پر ہے. اہل کتاب کے علماء اور ان کے جو صوفی لوگ ہوتے تھے درویش, ان پر تنقید آئی, لولا ینہاہم الربانیون والاحبار عن اکلہم السحت وقولہم الاسم. کیوں نہیں منع کیا ان کے علماء نے, ان کے احبار نے, ان کے صوفیاء نے انہیں حرام خوری سے اور جھوٹ بولنے سے؟ روکا کیوں نہیں, منع کیوں نہیں کیا؟ حدیث میں آتا ہے, لتامرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر او لیختمن اللہ علی قلوبکم. تمہیں لازمن نیکی کا حکم دینا ہے, بدی سے روکنا ہے, ورنہ اللہ لازمن تمہارے دلوں پر مہر کر دے گا. اب سنیے, اس نہی عن المنکر کے بھی 3 مرتبے ہیں. میں نے کہا تھا نا 3 کا پہاڑا, سہ نکاتی پروگرام, پہلے افراد تیار ہوں, تقویٰ تدین, اللہ کی فرما برداری, انہیں جوڑا جائے, اور سیمنٹ سبسٹنس قرآن, اس سے جو جمعیت وجود میں آئے اس کے 3 کام. اس میں جو آخری ہے نہی عن المنکر, اس کے 3 درجے. 2 حدیثیں میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں, دونوں مسلم شریف کی ہیں. ایک کے راوی ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ, سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, وہ فرماتے ہیں میں نے اللہ کے رسول کو یہ فرماتے ہوئے سنا, من رآ منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. تم میں سے جو شخص بھی کسی بدی کو دیکھے اس کا فرض ہے کہ طاقت سے ہاتھ سے اس کو روکے, بدلے. اگر اس کی استطاعت نہ رکھتا ہو تو زبان تو استعمال کرے, گونگا شیطان تو نہ بن جائے, کہے تو صحیح اللہ کے بندے باز آ جاؤ, اے اللہ کے بندو اللہ کے غضب کو دعوت مت دو, کہو تو صحیح. اور اگر زبانوں پہ بھی تالے پڑ گئے ہوں اور زبانوں کے گدیوں سے کھینچے جانے کا امکان ہو جائے تو آخری درجے میں فَإِلَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ, دل سے شدید نفرت تو رکھے, راتوں کی نیندیں حرام تو ہوں, سوچے تو صحیح کیا ہو رہا ہے. وہ جو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا جب مانعین زکات کا فتنہ کھڑا ہوا ہے اور آپ نے فیصلہ کیا کہ ان کے خلاف قتال کیا جائے گا, جنگ کی جائے گی, تو حضرت عمر نے بھی مشورہ دیا کہ نہیں, خدا کے لیے تیسرا محاذ نہ کھولیے,
مسلمانوں کے دل مجروح ہیں، مورال ڈاؤن ہے حضور کے انتقال کی وجہ سے. اب ایک محاذ تو حضور کی زندگی میں کھل گیا تھا، سلطنت روما کے ساتھ ٹکراؤ، غزوہ موتا، پھر اس کے بعد وہ غزوہ کے جس کو کہا گیا ہے عسر والا، بھوک والا، تبوک، اور تیسرا لشکر تیار تھا حضرت اسامہ کی سرکردگی میں کہ حضور کا انتقال ہو گیا. اب حضرت ابوبکر نے فوراً روانہ کر دیا، حالانکہ کچھ صحابہ کی رائے تھی کہ آپ اس کو لشکر کو نہ بھیجیں، اس وقت صورت حال خراب ہے، کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹ جیسے میں نے کل کہا تھا اٹھ سکتی ہے، اور ہماری ساری طاقت ہمارے پاس ہونی چاہیے تاکہ ان کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس کو کچلا جا سکے. حضرت ابوبکر نے فرمایا جو لشکر حضور نے تیار کیا تھا میں اسے نہیں روک سکتا. اب حضرت عمر نے ان سے کہا اب تیسرا محاذ تو نہ کھولیے، دوسرا محاذ جو جھوٹے نبی تھے ان کے خلاف تو جہاد کرنا ہی کرنا تھا، وہ تو سری ارتداد ہے، مرتد ہو چکے ہیں. یہ تیسرا جو ہے یہ تو صرف زکات دینے سے انکار ہے نا، اور وہ بھی اس وقت شکل یہ تھی کہ ہم زکات آپ کو نہیں دیں گے، ہم زکات کا نظام خود اپنا رکھیں گے، اپنے امیروں سے لیں گے، اپنے غریبوں کو دے دیں گے، مرکزی حکومت کو نہیں دیں گے. اس پر حضرت ابو بکر نے کہا کہ اگر یہ حضور کے زمانے میں زکات کے اونٹ کے ساتھ اس اونٹ کو باندھنے والی رسی بھی دیتے تھے، اور اب اگر یہ کہیں گے کہ اونٹ تو لے جاؤ رسی نہیں دیں گے ہم، تب بھی میں قتال کروں گا. اور اس وقت جو جملہ کہا ہے ایوبدل الدین وانا حی، کیا دین میں تغیر کیا جائے گا جبکہ میں ابھی زندہ ہوں، میرے جیتے جی یہ کام نہیں ہو سکتا. ہمیں کبھی احساس ہے ہم زندہ ہیں، عیش بھی کرتے ہیں، اچھے سے اچھا کھاتے ہیں، اچھے سے اچھا پہنتے ہیں، دین کس حال میں ہے، کہاں ہے، پاؤں تلے کجلا جا رہا ہے، استہزاء ہو رہا ہے، تمسخر کیا جا رہا ہے. اور یہ نہ سمجھیے کہ میں کوئی ہندوستان کی بات کر رہا ہوں، نہیں، تمام مسلمان ملکوں میں یہی حال ہے، ہر جگہ پر کہیں بھی صحیح اسلامی حکومت قائم نہیں، اسلامی نظام قائم نہیں، بعض جگہوں پر تھوڑے سے احکام شریعت نافذ ہیں، ان کی اپنی برکات ہے، لیکن نظام تو اسلامی نہیں ہے، دولت کی تقسیم کا نظام اسلامی نہیں ہے، سیاسی نظام اسلامی نہیں ہے. اس اعتبار سے ہمارے اندر شدید نفرت تو ہو، اگر یہ نفرت بھی نہیں ہے، اگر بے چینی بھی نہیں ہے، تو کڑھن بھی نہیں ہے. فرمایا ذالک اضعف الایمان، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. کیا معنی؟ اس کے بعد پھر ایمان نہیں ہے، نفرت. دوسری حدیث سنیے، یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے ہے رضی اللہ تعالی، یہ بھی مسلم شریف کی روایت. حضور فرماتے ما بعث اللہ من نبی فی امته قبلی الا کان له حواریون واصحاب. اللہ نے مجھ سے پہلے کسی بھی امت میں کسی نبی کو نہیں بھیجا مگر اس کے کچھ نہ کچھ حواری، کچھ نہ کچھ اصحاب تو ہوتے تھے نا، دو ہوں، چار ہوں، دس ہوں، بارہ ہوں. حضرت عیسیٰ کے حواری بارہ تھے، ایمان لانے والے کل کہتے ہیں 72 تھے، بہرحال کچھ نہ کچھ ساتھی، حواری یوں نہ واصحاب. یا خزون بے سنتے ہی و یقتدون بے امر ہی، وہ کیا کرتے تھے وہ حواری اور صحابہ؟ اپنے نبی کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لیتے تھے اور انہی کے احکام کی پیروی کرتے تھے. یقتدون بامرہ، اقتداء کرتے تھے، پیروی کرتے تھے. ثم انھا تخلف من بعدہم خلوف، پھر ہمیشہ ایسا ہوا ہے کہ بعد میں کچھ ایسے ناخلف اٹھے، یفعلون یقولون ما لا یفعلون وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ، کہ وہ کہتے وہ تھے جو کرتے نہیں تھے اور کرتے وہ تھے جس کا حکم ہی نہیں ہوا. عرس منائے جا رہے ہیں، یہ کوئی اللہ کے رسول کا حکم ہے؟ کیا رسول کے صحابہ کا عمل ہے؟ کیا حضور کا عرس منایا گیا؟ عید میلاد النبی ایک نئی عید ہو گئی ہے، کیا اس کا حکم دیا محمد رسول اللہ نے؟ یفعلون ما لا یؤمرون، وہ اپنی ہی یاد کرنا روایات ہیں، اپنی ہی یاد کرنا بدعات ہیں، اپنی ہی یاد کرنا رسومات ہیں، ان پر لگے ہوئے ہیں اور دعوے کرتے ہیں اللہ سے محبت رسول کے عشق کے،
جبکہ ان کے عمل میں نہ اللہ کی اطاعت ہے نہ رسول کا اتباع ہے. اب جب ایسی صورت پیدا ہو جائے تو کیا کریں؟ فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن, تو جو مسلمان بھی ان کے خلاف جہاد کرے گا اپنے ہاتھ سے اپنی طاقت سے وہ مومن ہوگا. ومن جاہدہ بلسانہ فہو مومن, اور جو ان کے خلاف جہاد کرے گا اپنی زبان سے وہ بھی مومن ہوگا. وہی تین درجے. ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن, دل سے نفرت رکھ کر جو جہاد کرے گا بالقلب وہ بھی مومن ہوگا. فما وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل, اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں ہے. اب یہ دونوں حدیثیں نہی عن المنکر پر ہیں کہ نہیں, جس کو ہم رائٹ آف کر رہے ہیں. میں نے بتایا آپ کو 9 جگہ قرآن میں دونوں چیزیں ساتھ ساتھ. اضافی طور پر آیا ہے تو نہی عن المنکر پر زور آیا ہے. اب اس آیت کو مکمل کریں. ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر دعوت الی القرآن وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اور یہی صرف یہی لوگ ہوں گے فلاح پانے والے. یہ جو اسلوب حصر کئی دفعہ سمجھا چکا ہوں کہ ایک تو آپ یہ کہیں 8-10 آدمی بیٹھے ہیں, زید عالم ہے, تو اس سے دوسروں کے عالم ہونے کی نفی نہیں ہوتی, دوسرے بھی ہو سکتے ہیں. اور کہیں زید ہی عالم ہے تو بقیہ سے نفی ہو گئی, اب صرف زید عالم ہے باقی عالم نہیں. اس کو کہتے ہیں حصر, محصور کر لینا کسی چیز کو, کا احاطہ کر لینا. اولئک ہم المفلحون, فلاح پانے والے صرف یہ ہیں. وہ سوئی ہوئی امت جسے اپنی ذمہ داری کا احساس ہی نہیں, جسے یاد ہی نہیں, جو بھول گئی, جس کا حال یہ ہے کہ وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. اور وہ امت پوری طرح مطمئن ہے ہمارے لیے تو شفاعت ہو ہی جانی ہے, سیغفر لنا, ہمیں تو بخش دیا جائے گا, لن تمسنا النار الا ایام معدودات, ہمیں تو آگ چھو ہی نہیں سکتی مگر صرف گنتی کے چند دن. تلک امانیہم, یہ ان کے من گھڑت خیالات ہیں. امانی کہیں گے وشفل تھنکنگ, یہ ان کی وشفل تھنکنگ کے سوا کچھ نہیں. فلاح پانے والے صرف یہی ہوں گے جو اس سے نکاتی پروگرام پر عمل پیرا ہو, اور وہ ایک امت ودن امہ بنیں گے صرف اس احتیاط کے ساتھ کہ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ, میں بھی مسلمانوں میں سے ہوں, ایک مسلمان میں بھی ہوں, اس سے زیادہ میں اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتا. وہ کسی غرور کے اندر, غرور علم, غرور تقویٰ, کہیں اس کے اندر مبتلا نہ ہو جائے. وہ سارا جیسے کہ بڑی سے بڑی رقم زیرو سے ضرب کھا کر زیرو ہو جاتی ہے, اگر کہیں غرور پیدا ہو گیا تو آپ کا سارا کیا کرایا زیرو سے ضرب کھا کر زیرو ہو جائے. ہم نے جہاد کے مراحل پڑھے, پہلی منزل اس کے 3 سب لیولز, دوسری منزل اس کے 3 سب لیولز, تیسری منزل اس کے 3 سب لیولز, وہی 3 کا پہاڑا وہاں بھی ہے, 3×3 9, 9 سٹوری پر جا کر جہاد قتال بنا ہے حضور کی سیرت مطہرہ میں, آپ کی زندگی میں, حیات طیبہ. اچھا, یہ جو آیات ہیں یہ سورہ آل عمران کے وسط میں سے ہم نے پڑھی, ان کے بالکل ہم پلہ جو آیات سورہ بقرہ میں آتی ہیں وہ کیا ہیں؟ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ, وہ مهتدون جس کا لفظ ہم نے پڑھا ہے, لعلکم تہتدون. اس نہی عن المنکر کی سب سے اونچی منزل کیا ہے؟ تواصی بالحق کی سب سے اونچی منزل کون سی ہے؟ تواصی بالحق یہ بھی ہے کہ کوئی بچے گلی میں کھیل رہے ہیں, آپ ان سے کہیں بیٹے یہ کھیلنے کی جگہ نہیں ہے,
तुम्हारा क्रिकेट खेल रहे हो, तुम्हारी बॉल से किसी की गाड़ी का शीशा टूटेगा, कुछ और हो जाएगा, जाओ मैदान में जाकर खेलो। ये भी तमाशे भी लगते। किसी शख्स के जिम्मे किसी कोई रकम है वो नहीं दे रहा है, उसे जाकर कहना भले आदमी उसकी रकम अदा करो। और इसका एक बड़ा अजीब वाकया है जो सीरत में आता है कि कुरैश के कुछ लोग बैठे हुए थे, तो एक शख्स बाहर का कोई आया और बड़ी दुहाई देता हुआ फरियाद करता हुआ, तो उनका क्या मामला है कि अबू जहल के जिम्मे मेरी इतनी रकम है वो देता नहीं है, मुझे कोई दिलवा दे। लोगों ने कहा अच्छा आज मौका मिला, जरा तमाशा देखें। हुजूर उस वक्त कहीं हरम के किसी कोने में नमाज पढ़ रहे थे। कहा जाओ जाओ, वो शख्स जो है ना वो कर सकता है, हम नहीं कर सकते, उससे बात करो। वो आया, उसने हुजूर से कहा अच्छा चलो। घर पर जाकर कहा, दस्तक दी, अबू जहल निकला, इसको इसका हक अदा करो। बेचूनो चरा घर में गया और लाकर उसकी रकम उसके हवाले कर। ये रोबे हक है, हक का रोब। लेकिन आजकल आप ये काम करके देखें तो छोटा तवासी बिल हक ये है, बड़ा तवासी बिल हक सबसे बड़ा, ये कायनात अल्लाह की है, ये जमीन उसकी है, उसका हुक्म चलना चाहिए। इन अल्लाह लिल्लाह, इन हुक्म इल्ला लिल्लाह, ला युश्रिकु फी हुक्मिही अहदा। अल्लाह अपने हुक्म के इख्तियार में किसी को शरीक करने को तैयार नहीं, न किसी फिरौन को, न किसी नमरूद को, न किसी कौम को, न आवाम को, न पूरी नौ इंसानी को किसी को शरीक करने को तैयार नहीं। अब इस तवासे बिल हक के लिए खड़ा होना गोया के हर निजाम बातिल को चैलेंज करने के मुतरादिफ है। इसी तरह मैंने किया था कि अनकरुल मुनकरात, ये अनकर का लफ्ज आ गया था ना, इन अनकर लस्वात लसौतुल हमीर, तमाम आवाजों में सबसे ज्यादा नापसंदीदा आवाज, इंसान की तबीयत पर बड़ी नागवार गुजरने वाली आवाज जो है वो गधे की आवाज है। तो अनकरुल मुनकरात क्या है? गैरुल्लाह की हुकूमत अनकरुल मुनकरात है। इसके खिलाफ जिद्दोजहद हाथ से करो, जबान से करो, दिल से करो। कम से कम ये है, वरना ईमान का कोई शायबा मौजूद नहीं। लैसा वरा ज़ालिक हब्बतु खर्दलिन मिनल ईमान। इस लेवल के लिए फिर लाजमी जरूरत है एक जमात, डिसिप्लिन जमात। देखिए वो जो तीन लेवल हमने पढ़े थे, पहले लेवल पर कोई इज्तिमाईयत जरूरी नहीं है, अपने नफ्स के खिलाफ आप खुद ही जंग कर सकते हैं। मैं आपके नफ्स से कुश्ती नहीं लड़ सकता, आप मेरे नफ्स को देर, वो खालिस इंफरादी मामला है। अगरचे कूनू मा सादिकीन, अगर कुछ ऐसे लोगों को साथ रहेंगे तो आसानी हो जाएगी। खरबूजे कर दो कर खरबूजा रंग पकड़ता है, कभी कोई हिम्मत जवाब देने लगे तो दूसरा साथी आपको सहारा देता है, लेकिन कोई जमात लाजिम नहीं है। दूसरे लेवल दावत तबलीग, इसके लिए भी जमात जरूरी नहीं है। इदारे जैसे मैंने पहले पाकिस्तान में अंजुमन खुदामुल कुरान एक अंजुमन कायम की, उसकी जहली अंजुमन कायम हो गई, कराची में हो गई, मुल्तान में हो गई, कुरान एकेडमी लाहौर में कायम की, एकेडमी इस कराची में, मुल्तान में, फैसलाबाद में, जंग में कायम हो गई। ये अंजुमन है, यहां IRF बहुत बड़ा काम कर रही, और भी इदारे हैं जो ये काम कर रहे हैं। लेकिन तीसरे लेवल पर निजाम बातिल को जड़ से उखेड़ कर निजाम हक को कायम करने के लिए जमात, और जमात भी मामूली नहीं, मुनज़्ज़म जमात, डिसिप्लिन जमात, जिसका डिसिप्लिन वही हो जो आर्मी का होता है। आर्मी का डिसिप्लिन क्या है? लिसन एंड ओबे। अगर कोई फौजी अपने बाला तर से ये पूछे कि आप जो मुझे हुक्म दे रहे हैं क्यों दे रहे हैं, क्या मसलहत है इसमें, आप मुझे पहले कायल करें फिर मानूंगा, तो वो फौज कहलाएगी। बड़ी प्यारी नजर थी, एक फौज को एक रिसाला 600 सवारों का हुक्म दे दिया गया, चार्ज, बढ़ो हमला करो। जबकि सूरत यह थी कि दाहिनी तरफ भी तोपे लगी हुई हैं और आग बरस रही है, बाईं तरफ भी तोपे हैं, सामने से भी तोपे हैं। उन 600 आदमियों ने समझा, समवन हैज ब्लंडर्ड, कैनन्स टू राइट ऑफ देम, कैनन्स टू लेफ्ट ऑफ देम, कैनन्स इन फ्रंट ऑफ देम, समवन हैज ब्लंडर्ड। लेकिन देयर इज नॉट टू रीजन व्हाई,
dares but to do and die. So into the valley of death rode the 600. 600 के 600 मौत की वादी में उतर गए. ये डिसिप्लिन दरकार है उस जमात का, वरना वो काम नहीं हो सकता. इसी के लिए इस्तिलाह है हमारे दीन की, सब मोहतात लिस्म डूबे. कुरान में आता है फसमाऊ आती हूं, सुनो और इताअत करो. और हुजूर ने बैत ली अपने सहाबा से, हालांकि हुजूर की इताअत तो सहाबा करते ही करते थे. जब रसूल मान लिया तो उसमें इताअत में अब कौन सी कमी रह गई, माननी पड़ेगी. फरमा सल्लम रसूल इल्ला लयुताअ बिइज़्निल्लाह. लेकिन हुजूर ने अपने बाद के लिए एक सुन्नत छोड़ी है. अब आइंदा ये काम अगर होगा तो कोई नबी तो नहीं आएगा कि उसकी इताअत बतौर नबी की जाए, कोई रसूल नहीं आएगा कि उसकी इताअत बतौर रसूल की जाए. तो कोई इज्तिमाई नज़्म कायम होगा, किस बुनियाद पर कायम होगा. मेरे नजदीक ये सुन्नत अपने बाद वालों को छोड़ने के लिए हुजूर ने बैत ली. मैंने एक हदीस आपको सुनाई थी, हजरत हारिस अशरी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, यह मुस्नद अहमद इब्न हंबल में भी है, तिर्मिजी में भी है. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني آمركم بخمس الله أمرني بهن. یہ ایک روایت میں اضافی الفاظ ہیں, اللہ امرنی بہن, دوسری میں نہیں ہے. انی آمرکم بخمس کے بعد شروع ہو جاتی ہے, بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دے رہا ہوں اور یہ حکم اللہ نے مجھے دیا ہے, حالانکہ آپ کو بھی حکم دینے کا اختیار ہے, لیکن آپ نے تاکید کے لیے کہا. میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا, میں پہنچا رہا ہوں. انی آمرکم بخمس اللہ امرنی بہن, بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. ذرا دیانتداری کے ساتھ ہاتھ اٹھائے ان مجمع میں سے وہ لوگ جنہوں نے پہلے کبھی یہ حدیث سنی ہے. ایک تو ادھر میں نے ہاتھ دیکھا ہے, اس کا چرچا ہی نہیں ہمارے ہاں. کیوں؟ یہ اس لیول سے متعلق ہے جس لیول پہ ہم سوچتے ہی نہیں. اقامت دین کی جد و جہد, نظام کو بدلنے کی جد و جہد, یہ ہمارے ذہن سے خارج, ہمارے تصور دین سے خارج. دیکھیے وہ جو ہے بنی الاسلام علی خمسن, اس میں امر نہیں ہے, یہ خبر ہے صرف. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم ہے, شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, واقام الصلاۃ وایتاء الزکات وصوم رمضان وحج البیت من استطاع الیہ سبیلا. یہ حدیث کس کو نہیں معلوم؟ مثلا یاد نہ ہو یہ بات دوسری ہے, کس کو نہیں معلوم پانچ ارکان اسلام حضور نے بتائے؟ حالانکہ وہاں یہ ہے میں تمہیں حکم دے رہا ہوں, اور چرچا ہی نہیں ہے ہمارے یہاں. جس گاؤں جانا نہیں اس کا راستہ کیا پوچھنا, جو کام ہم نے کرنا ہی نہیں, اس کے جو لوازم ہیں ان کے تذکرے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ ہے ہمارا اس وقت کا عام مسلمانوں کا تصور. زیادہ سے زیادہ یہ کہ دین کو پھیلاؤ پہنچاؤ, کتابوں سے, رسالوں سے, ویڈیو سے, آڈیو سے, مواعظ سے, درس قرآن سے, ترجمہ قرآن سے, یا تو یہ کہ اپنی ذاتی نیکی کا تصور ہے, اور یا پھر اس سے اوپر صرف یہ دعوت و تبلیغ. اس سے اوپر کی تیسری منزل جسے اقامت دین کہا جائے, جو خصوصی الفاظ حضور کے لیے تین مرتبہ قرآن میں آئے, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلہ. کسی اور نبی کے لیے ایک دفعہ بھی نہیں آئے, حضور کے لیے تین دفعہ آئے. سورہ توبہ, سورہ فتح, سورہ صف. یہ چونکہ چیز ہمارے ذہنوں سے نکل گئی ہے, لہذا اس کے جو متعلقات ہیں اس کی طرف بھی توجہ نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے, منطقی بات ہے. جس گاؤں جانا نہیں اس کا راستہ کا ہے وہ پوچھنا. یہ پانچ چیزیں ہیں لازم. جماعت کی شکل میں رہو, یہ بھی فرمایا علیکم بالجماعت, یہ حضور کی حدیث ہے. علیکم بالجماعت, لازم جماعت کی شکل میں رہو. اور حضرت عمر کا قول ہے, اور آپ کو معلوم ہے کہ صحابی کا قول بھی حدیث کہلاتا ہے. حضرت عمر فرماتے ہیں لا اسلام الا بالجماعت ولا جماعت الا بالامارہ ولا امارہ الا بالاطاعۃ. کوئی اسلام بغیر جماعت کے نہیں, کوئی جماعت بغیر امارت کے نہیں, اور کوئی امارت بے فائدہ ہے اگر اس کی اطاعت نہ ہو. تو پہلا حکم بالجماعت, والسمع, اور سنو,
سننے کے لیے وابستہ رہنا ہوگا، وابستہ رہ شجر سے، امید بہار رکھ. اب یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ حضور پر کوئی بات آئی ہے تو آپ خود ہر ایک کے گھر جا جا کے اس کو پہنچائیں، آپ وابستہ رہیں اس نظم جماعت کے ساتھ. جیسے کہ درخت کا پتا جو ہے اس تک بھی جڑ سے لے کر جو غذا آ رہی ہے درخت کے پتے تک پہنچ رہی ہے، تو پیوستہ رہ شجر سے، امید بہار پر اس پیوستگی کے ساتھ، تاکہ وہ سارے احکام آپ تک خود بخود پہنچے. وطاع اور اطاعت، تین چیزیں ہو گئی، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. اور میں اس کی حقیقت پہلے بھی بیان کر چکا ہوں، ہجرت اس کی بنیاد کیا ہے؟ حضور سے پوچھا گیا ایو الہجرت افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سب سے اعلی اور سب سے افضل ہجرت کون سی ہے؟ فرمایا انتہ جرا ما کرے ربک، ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے. آج اپنے گریبان میں جھانکیے، جو چیز زندگی میں غلط ہے شریعت کی روح سے طے کیجئے کہ اب نہیں ہوگی، اب ختم کر دوں گا، ہجرت شروع ہو گئی آپ کی. انتہ جرا ما کرے ربک، ہر اس چیز کو ترک کر دو، چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں. اور آخری ہجرت تو آئے گی وہ اقامت دین کے آخری مرحلے میں، جب اقدام ہوگا، جب نظام کو چیلنج کیا جائے گا، پھر جو ہجرت ہوگی وہ فرض ہجرت ہوتی ہے. مدینے کی ہجرت فرض تھی، ہجرت حبشہ فرض نہیں تھی. وہ تو جن لوگوں کی ہمت جواب دے رہی تھی اور جو پرسیکیوشن ہو رہی تھی اور جو تشدد ہو رہا تھا اس کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے، انہیں اجازت دے دی گئی کہ ٹھیک ہے چلے جاؤ، حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ. مدینے کی ہجرت فرض تھی، اگر کوئی ہجرت نہیں کر رہا مالکم من ولایتہم من شیء حتی یہاجروا، تو اے مسلمانوں تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے جب تک کہ وہ ہجرت نہ کرے. بلکہ سورہ نساء میں اس کو بھی ایک طرح کا نفاق قرار دیا گیا. تو وہ ہجرت بڑی ہجرت ہے، گھر بار چھوڑ کر. اور مکے والے جو گئے تھے چھوڑ کر، وہ قریش کے بھیڑیوں کے رحم و کرم پر چھوڑ کر گئے تھے اپنے گھر والوں کو، اور ان کا سارا گھر کا سامان لوٹا گیا تھا، اور اس سارے سامان سے وہ کیپٹل فراہم کیا گیا تھا جس کو لے کر ابو سفیان کا قافلہ گیا تھا شام کی طرف، جس کا حضور نے پیچھا کیا تھا لیکن وہ نکل گیا تھا. جب وہ واپس آ رہا تھا تب حضور نے پھر اس کو کنفرنٹ کرنے کے لیے مدینے سے باہر نکل کر پروگرام بنایا، لیکن وہ اللہ کو کچھ اور منظور تھا، ادھر سے لشکر آ گیا اور جنگ ہو گئی، جنگ بدر ہو گئی. تو ہجرت کیا ہے؟ شروع سے ہجرت کیا ہے؟ انتہ جرا ما کرے ربک، اور سب سے اوپر کیا ہے؟ گھر بار، اپنے آبا و اجداد کی وطن، جہاں آپ کے آبا و اجداد دفن ہے، چھوڑو جاؤ، اور جاؤ وہاں جہاں پوری طاقت مرکوز ہو جائے تاکہ آپ نظام باطل کو چیلنج کرنے کے لیے ساری طاقت ایک جگہ جمع کر سکے. اور جہاد، پوچھا گیا ایو الجہاد افضل ہو یا رسول اللہ، سب سے افضل جہاد کون سا ہے اللہ کے رسول؟ فرمایا ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ، کہ اپنے نفس کے خلاف جہاد کرو، اسے اللہ کا مطیع بناؤ. وہ سرکش ہے، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ نفس جو ہے امارۃ بالسوء، برائی کا حکم دینے والا، اس کے خلاف کشاکش کرو اور اس کو دباؤ، اسے اللہ کے سامنے جھکاؤ، یہ جہاد افضل ہے. اور بلند ترین جہاد قتال فی سبیل اللہ، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص. یہ ہے وہ حدیث جو ہمارے تصورات سے خارج ہو گئی ہے، مسند احمد ابن حنبل میں ہے. اچھا، اس جماعت کی بنیاد جو حضور نے رکھی وہ بیعت کی بنیاد پر رکھی، چنانچہ وہ حدیث بھی میں آپ کو سنا دینا چاہتا ہوں. پہلے ایک اور حدیث سن لیجئے، حضرت عبداللہ ابن عمر راوی ہیں رضی اللہ تعالی عنہما، من مات ولیس فی عنقہ بیعت مات میتتا جاہلیتا، جو شخص، جو مسلمان مرا اس حالت میں کہ اس کی گردن میں بیعت کا قلادہ نہیں تھا، وہ جاہلیت کی موت مرا ہے. اب بعض لوگوں نے اس کو جو بیعت ہے، بیعت ارشاد، قیاس کر لیا، ان کے اطمینان کے لیے کافی ہے ہم نے بیعت کی ہوئی ہے. بعض نے کہا کہ یہ صرف جو ہے خلافت کے نظام کے ساتھ ہے، کہ خلیفہ کے ساتھ بیعت کرنی لازم ہے، اور جو مرا اس حال میں کہ اس نے خلیفہ سے بیعت نہیں کی وہ جاہلیت کی موت مرا. من شذ شذ فی النار،
میرا موقف یہ ہے، یہ ہر حال میں یہ حدیث لاگو ہے، دو ہی صورتیں ممکن ہیں، یا خلافت کا نظام قائم ہے تو خلیفہ کے ہاتھ پر بیعت، اور قائم نہیں ہے تو از خود تو آسمان سے نہیں ٹپکے گا، اس کے لیے جد و جہد کرنی ہوگی، اس کے لیے محنت کرنی ہوگی، اس کے لیے جماعت بنانی ہوگی، اس جماعت کے امیر کے ہاتھ پر بیعت. تیسری شکل بتائیے کوئی ہے؟ اگر نظام خلافت قائم ہے خلیفہ وقت کے ہاتھ پر بیعت، اگر نہیں ہے تو خلافت کے قیام کی جد و جہد کرنے والی جماعت کے امیر کے ہاتھ پر بیعت. اور اس بیعت کے الفاظ اب آپ سن لیجئے، متفق علیہ روایت ہے یہ بخاری مسلم دونوں میں، عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، وہ انصاری جو بیعت عقبہ اولی اور بیعت عقبہ ثانیہ دونوں میں موجود تھے، فرماتے ہیں بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بیعت کی تھی اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم. اب گنیے کس بات کی بیعت کی تھی؟ اللہ سمع، کہ آپ کا ہر حکم سنیں گے، وطاعت اور اطاعت کریں گے، فی العسر سختی تنگی مشکل میں بھی، والیسر اور آسانی میں بھی، والمنشط چاہے طبیعت کے اندر آمادگی ہو تب بھی، والمکر ہے اور طبیعت میں آمادگی نہ ہو تو اپنی طبیعت پر جبر کر کے بھی آپ کا حکم مانیں گے، وعلی اثرۃ علینا اور چاہے آپ دوسروں کو ہم پر ترجیح دے دیں، ہم یہ نہیں کہیں گے ہم آپ کے پرانے خادم اور آپ نے ایک نیو کمر کو ہمارے اوپر امیر کیسے بنا دیا، ہاؤ کم، نہیں ہم نہیں کہیں گے یہ، اٹس یور پریروگیٹو، یہ آپ کا اختیار ہوگا جس کو چاہے امیر بنائے، والا اللہ نواز الامر اہلہ، جنہیں آپ امیر بنائیں گے ان سے جھگڑیں گے نہیں، ان کی بھی اطاعت کریں گے. یہ کہ جماعت جو ہے وہ تو جب پھیلے گی تو برانچنگ ہوگی، ایک پوری جماعت کا امیر ہے، پھر کوئی علاقائی امیر ہے، بڑے شہر کے اندر جو ہے کئی اس کے حلقے بنا دیے گئے، ہر حلقے کا کوئی امیر ہے، وہ تو اس طرح بڑھے گی. اسی لیے حضور نے فرمایا من اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصا امیری فقد عصانی، بلکہ اس سے پہلے کا ٹکڑا کیا ہے، من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصى اللہ، جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، ومن اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصا امیری فقد عصانی، اور جس نے میرے امیر کی، میرے نامزد کردہ، میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، اور جس نے اس کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی، اور آخری اس کی شق کیا ہے، وَعَلَىٰ نَقُولَ بِالْحَقِّ اَيْنَمَا كُنَّا لَا نَخَافُ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، جہاں بھی ہوں گے ہمارے نزدیک جو حق بات ہوگی کہہ ضرور دیں گے، مشورہ ضرور دے دیں گے، کسی کے ملامت کے خوف سے اپنی زبانیں بند نہیں کریں گے کہ لوگ ہنس پڑیں گے کہ لو جی یہ بھی مشورہ دینے والے ہو گئے، انہوں نے کیسی احمقانہ بات کر دی ہے، نہیں وہ احمقانہ کہے کچھ کہے، میری رائے جو ہے وہ مجھے دینی ہے، اگرچہ فیصلہ رائے کی گنتی سے نہیں ہے، امیر کے ہاتھ میں. یہ نظم جماعت حضور دے کر گئے تھے، اور اگر واقعہ یہ ہے کہ اس کے اوپر کتاب نہیں تو کتابچہ لکھا جا سکتا ہے، کہ ایک مکمل دستور اس حدیث کے اندر موجود ہے ایک جماعت کا، اور سارے جو خدشے ہو سکتے ہیں ان کا سد باب کیا گیا ہے. جھگڑے اسی کے ہوتے ہیں نا، کہ میں عہدے کا حقدار تھا اسے کیوں دے دیا، پہلے سے اپنے ہاتھ کاٹ دی کہ ہم نہیں اعتراض کریں گے، آپ جس کو چاہے امیر بنائیں، اور یہ کہ پہلے ہمیں سمجھائیں پھر ہم مانیں گے، نہیں، سم و طاعت، حضور کی سم و طاعت مطلق تھی، جو حکم بھی دے ماننا ہے، حضور کے بعد کسی کی سم و طاعت مطلق نہیں، ابو بکر کی بھی نہیں تھی، عمر کی بھی نہیں تھی. اب یہ ہے فی المعروف، معروف کے دائرے میں، شریعت کے دائرے کے اندر اندر جو حکم آپ دیں گے مانیں گے، رائے دے دیں گے، لیکن the decision will rest on you، فیصلہ آپ کریں گے. یہ جماعت کی زندگی مسلمانوں کے لیے بدقسمتی سے آج ہمارے ذہنوں سے نکل گئی، سیاسی جماعتیں بنی اور فلاحی ادارے بھی بنے ہیں، بہت سے ہیں، خاص طور پر تعلیم کی طرف بڑا رجحان ہے، میں 13 برس بعد آیا ہوں تو دیکھ رہا ہوں کہ واقعتاً اس معاملے میں جو یہاں پر کمی تھی مسلمانوں میں، اس کو بہت ہی عمدگی کے ساتھ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس میں جو ہے اس کی تلافی کی جائے. لیکن سوال یہ ہے، یہ کام کون کرے گا؟
اس کے لیے جو جماعت درکار ہے اس جماعت کی خصوصیات یہ ہیں. مکمل دستور اس ایک حدیث کے اندر موجود ہے. ایک بات اور آخری کہہ دوں آپ سے, دیکھیے جہاد فی سبیل اللہ کے جو ہم نے درجے قائم کیے تھے, پہلے دو درجوں کے لیے تلوار قرآن ہے. شیطان سے جنگ کیسے کرو گے؟ تلوار سے نہیں, قرآن سے کرو. کس قدر خوبصورت جو ہے دو حدیثوں کی تعبیر علامہ اقبال نے دو اشعار میں کر دی ہے. دو حدیثیں, حضور نے فرمایا ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان ہے. کسی صحابی نے بڑی ہمت کی یا جرت کی یا جسارت کی, جو بھی چاہیں آپ لفظ استعمال کریں, پوچھ لیا حضور کے آپ کے ساتھ بھی ہے؟ فرمایا ہاں ہے, لیکن میں نے اسے مسلمان کر لیا. ایک حدیث نوٹ کر لی. دوسری حدیث, ان شیطان یجری من الانسان مجرا دم, شیطان تو انسان کے وجود میں خون کی طرح گردش کرتا ہے. اب اس سے کیسے لڑے؟ جو کینسر سارے جسم میں پھیل چکا ہے اس کا کیا کریں گے؟ کون کون سے عضو کو آپ کاٹیں گے اور پھینکیں گے؟ اور خون ہی کے اندر گردش کر رہا ہے تو اس کا علاج کیسے ہوگا؟ اب اقبال کہتے ہیں, کشتن ابلیس کار مشکل است. ابلیس کو مار دینا, ہلاک کر دینا مشکل. باقی دل است, اس لیے کہ وہ تو دل کے اندر, دل کی گہرائیوں میں جا کر ڈیرا لگاتا ہے, خون کے ساتھ گردش کر رہا ہے, کیا کرو گے؟ خوش طرح باشد مسلمانش کنی, بہتر یہ ہے کہ اسے مسلمان کر لو. کشتے شمشیر قرآنش کنی, اسے قرآن کی شمشیر سے اس کا قلع قمع کرو. قرآن بھی تمہارے پورے وجود میں سرایت کر جائے, پورے وجود, اور وہی در حقیقت تمہارے تزکیے کا ذریعہ بنے گا. سیکنڈ لیول پر آ کر دعوت و تبلیغ, اس کا مرکز و محور بھی قرآن. آپ پوری سیرت پڑھ جائیے, جہاں حضور جاتے تھے قرآن سناتے تھے. آپ نے کوئی لمبے چوڑے خطبے اپنے کبھی دیے ہی نہیں. خطبہ جمعہ میں کیا کرتے تھے؟ کانا یقرا آیات من القرآن و یذکر الناس, کان النبی خطبتان یجلس بینہما. حضور کے جمعے کے دو خطبے ہوتے تھے, اس کے درمیان آپ بیٹھتے تھے. کرتے کیا تھے؟ یقرا آیات من القرآن و یذکر الناس, قرآن مجید کی آیات سناتے تھے اور تذکیر کرتے تھے. دعوت کا ذریعہ قرآن, تذکیے کا ذریعہ قرآن, یہ ہے جہاد بالقرآن. پہلے دونوں مرحلوں پر, جس کے لیے الفاظ آئے ہیں سورۃ الفرقان میں, فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. اے نبی, آپ کافروں کی باتیں نہ مانیے اور اس قرآن کے ذریعے سے جہاد کیجئے, بہت بڑا جہاد. تیسرے مرحلے کے ٹاپ پر جا کر حضور کی شمشیر بھی بے نیام ہوئی ہے. وہ قتال جو ہے وہ پھر جہاد بھی سیف تھا, جس کے ضمن میں عرض کر چکا ہوں کہ آج کے دور میں اس کا آلٹرنیٹو کیا ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلا سوال, ایک خاتون ہے نسرین عبد اللطیف, وہ کہتی ہیں کہ کچھ علماء کا کہنا ہے کہ قرآن صرف علماء کے سمجھنے کی چیز ہے, یہ عام آدمی کے لیے ممکن نہیں, اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں. میرے خیال میں یہ ایک خاصا مغالطہ آمیز خیال ہے کہ جس کو عام کر دیا گیا ہے, اور اس میں صرف تھوڑا سا فرق جو ہے تعبیر کا, وہ اگر ہو تو بات درست ہو جائے گی. کسی شخص کا مفتی بننا, جو کہہ سکے کہ کیا چیز حلال ہے کیا نہیں ہے کیا حرام ہے, اس کے لیے تو واقعتاً 14 علوم 16 علوم جتنے بھی آپ کہیں وہ لازم ہے. ایک قرآن جو دعوت لے کر آیا ہے اس کے لیے ان کی ضرورت نہیں ہے. قرآن نے سب سے پہلے جن کو مخاطب کیا وہ ان پڑھ لوگ تھے, کچھ بھی نہیں جانتے تھے. یہ 14 علوم تو وجود میں آئے ہیں بہت عرصے کے بعد, ان میں سے کوئی علم اس وقت موجود نہیں. تو قرآن کے اندر جو طاقت ہے, یہ تسخیر کر سکتا ہے, مسخر کر سکتا ہے لوگوں کو. ہم نے اس
تلوار کو میان کے اندر رکھ کر زنگ آلود کر دیا ہے. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. اس نسخہ کیمیا کو ہم نے چھپا کر رکھ دیا ہے, اس کو عام کریں اور عام آدمی بھی پڑھے, ترجمے سے پڑھے. ہاں کوئی اشکال ہو علماء سے جا کے پوچھ لیں, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ پڑھنے سے روکنا صحیح نہیں ہے. البتہ وہ افتاء اور ہے, کوئی فیصلہ کرنا کسی معاملے میں شریعت کی روح سے, تو ظاہر بات ہے کہ وہ 14-16 جو بھی علوم بیان کیے جاتے ہیں میں قائل ہوں, اس کے بغیر افتاء نہیں. عرفان خان صاحب ہیں جو تجارت سے وابستہ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میرا گاڑیوں کا کاروبار ہے اور لین دین بینک سے ہوتا رہتا ہے, دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے میرے پاس, ایسی صورت میں انٹرسٹ سے کیسے بچا جائے, برائے مہربانی رہنمائی فرمائیں. انٹرسٹ سے بچنا تو بہت آسان ہے, جتنی آپ کی پونجی ہے اتنا کاروبار کیجیے. اوور ٹریڈنگ کیوں کرتے ہیں آپ؟ جتنی پونجی ہے اس کے ساتھ اگر کاروں کا کاروبار نہیں ہو سکتا تو سکوٹروں کا کیجیے, سائیکلوں کا کیجیے, روزی کمانی ہے نا. لیکن طے کر لیجئے کہ شے جو حرام ہے وہ حرام ہے, اسے ہر حال میں ترک کرنا. ایک سوال ہے, محسن شہاب الدین صاحب ریٹائرڈ مدرس ہیں, وہ کہتے ہیں کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے عربی کا سیکھنا ضروری ہے, عربی زبان ہی میں قرآن سمجھا جائے, یہ بالکل صحیح ہے, مگر عربی نہ سیکھی ہو تو کیا ترجمہ اور تفسیر سے قرآن کو نہ سمجھا جائے؟ نہیں, میں نے یہ کبھی نہیں کہا, اور ظاہر بات ہے کہ جو حضرات اس عمر کو پہنچ چکے ہوں کہ اب ایک نئی چیز سیکھنا, عربی زبان سیکھنا ان کے لیے ممکن نہ ہو, وہ تو معذورین میں شمار ہوگا ان کا, وہ ترجمہ پڑھے تفسیر پڑھے. لیکن یہ کہ وہ نوجوان جنہوں نے ڈاکٹری پڑھی, انجینئرنگ پڑھی اور کمپیوٹر سائنس پڑھی اور کوئی بزنس ایڈمنسٹریشن پڑھی, ان کے پاس کیا عذر ہے کہ وہ عربی نہیں پڑھ سکتے؟ وہ عربی پڑھے تبھی قرآن مجید کا صحیح تاثر وہ لے سکیں گے, یہ ضروری ہے. باقی ایک آدمی شخص ہے بالکل اجڑ ہے, تعلیم سے بے بہرا ہے, کوئی دیہاتی ہے, اب اس عمر کو پہنچ گیا ہے کہ قرآن ناظرہ بھی نہیں پڑھ سکتا بیچارہ, لیکن اگر وہ بھی وضو کرتا ہے, بیٹھتا ہے دو زانو ہو کر قرآن سامنے رکھتا ہے اور انگلی پھیرتا رہتا ہے, پڑھ بھی نہیں سکتا, اس کو بھی اجر و ثواب ملے گا. اجر و ثواب کا معاملہ اور ہے اور اس کا فہم اس کا معاملہ اور ہے. ایک جاوید اقبال صاحب ہیں, یہ کہتے ہیں کہ آئی ایم ڈوئنگ اے بینکنگ جاب, پلیز ٹیل می دیٹ بینگ اے مسلم شوڈ آئی کوئٹ اٹ ان اسپائٹ آف ڈوئنگ دی جاب, از دیر اینی آلٹرنیٹو فار اٹ؟ آلٹرنیٹو تو یہی ہے کہ وہ آپ کو خود تلاش کرنا ہوگا, لیکن میرے نزدیک بینک ایک ایسا ادارہ ہے جو کلیتن سود پر مبنی ہے. اس کی بیسک پروپوزیشن کیا ہے؟ بیسک پروپوزیشن, ویسے بینک جو ہے ٹریڈنگ بھی کرتے ہیں اور بھی کام کر رہے ہیں, کمرشل بینکس ہیں, یہ ٹھیک ہے, لیکن بیسک کیا ہے؟ کم شرح سود پر آپ ڈپازٹس لیں, زیادہ شرح سود پر آپ ایڈوانس کریں, جو اس کا فرق ہے وہ آپ کی کمائی ہے. تو کلیتاً اس کا دار و مدار جو ہے وہ سود پر ہے, اس کی سروس جو ہے میرے نزدیک جائز نہیں ہے. اگرچہ ہمارا کوئی ادارہ سود سے پاک نہیں ہے, ہماری فضا میں سود ہے, پاکستان میں بھی یہی ہے معاملہ, کوئی فرق نہیں ہے. پوری دنیا میں جو معاشی نظام ہے اس کا تانا بانا جو ہے سود سے بنا ہوا ہے پوری دنیا میں, لیکن ایک ہے پرائمریلی سود ہی پر مبنی ادارہ, ایک وہ ہے کہ جس میں سیکنڈریلی سود انوالوڈ ہے. کوئی کارخانہ ہے, اس کارخانے والے نے اوور ڈرافٹ لے رکھا ہے, آپ وہاں پر سروس کر رہے ہیں, کوئی محنت کر رہے ہیں, کوئی مزدوری کر رہے ہیں, تو ویسے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بھی انوالوڈ ہے اسی میں, تنخواہ تو وہیں سے مل رہی ہے, اسے اجرت وہیں سے مل رہی ہے, لیکن نہیں, یہ ثانوی درجے میں ہو جائے گا. تو اس اعتبار سے کوشش کی جائے کہ کم سے کم جہاں گہرائی ہو سود کی وہاں جایا جائے, مائگریٹ کیا جائے زیادہ گہرائی والے سود سے کم گہرائی والے سود کی طرف. بالکل پاک کوئی انسان نہیں ہو سکتا آج کے معاشرے میں جب تک کہ انقلاب آئے اور پورا کا پورا نظام نہ بدلے, تو صرف سود کو نکالنا ممکن نہیں.
ایک اسٹوڈنٹ ہیں, آپ سے مشورہ چاہتے ہیں. آئی وانٹ ٹو ٹیک ایڈمیشن فار ایل ایل بی, از دی لیگل پروفیشن ایز این ایڈوکیٹ حلال؟ ایڈوکیٹ کا پروفیشن فی نفسہ ہی حرام نہیں ہے, اگر اس میں آپ جھوٹ نہ بلوائیں, جھوٹی اوتھ نہ دلوائیں تو یہ حرام پوش ہے. فی نفسہ ہی تو یہ ہے کہ وکیل جو ہے وکالت, وہ تو کاروبار میں بھی کسی کا وکیل ہو سکتا ہے کوئی, اور اسی طریقے سے کسی کے مقدمے کو پیش کرنے کے لیے قانون سے آپ واقف نہیں ہیں. قانون آپ کو کیا کیا رعایتیں دیتا ہے اس کو جو جانتے ہیں وہ اسے استعمال کریں, آپ انہیں فیس دیں, ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ اس پیشے کے اندر سمجھا یہ جاتا ہے کہ جھوٹ بولے اور بلوائے بغیر اس کا کام چل ہی نہیں سکتا, تو یہ بات دوسری ہے بالکل اگر ایسا ہے. لیکن اگر کوئی آدمی جو ہے جھوٹ بولے اور بلوائے بغیر اگر وکالت کا کام کرتا ہے اس کے لیے جائز ہے. ایک سٹیج پر آ کر تو میں سمجھتا ہوں یہ ممکن ہو جاتا ہے, جب آپ اپیلیٹ کورٹس کے اندر اپیئر ہونے والے ہو جاتے ہیں, ہائی کورٹ میں اور سپریم کورٹ میں, اس لیے کہ نیچے مقدمہ بن چکا ہے, فائل بن چکی ہے, جھوٹے سچے گواہ جو بھی آ گئے اب تو آپ کو تو اسی فائل کی بنیاد پر جو ہے وہ کیس لڑنا ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ اس مقام تک پہنچنے کے لیے جن سیڑھیوں کو طے کرنا پڑتا ہے اس کے اندر عام طور پر یہی کہا جاتا ہے کہ جھوٹ کے بغیر گزارا نہیں. ڈاکٹر خان واصف علی ہیں, پوسٹ گریجویٹ, وہ کہہ رہے ہیں کہ واٹ از دی اکانومک اسٹرکچر آف این اسلامک اسٹیٹ ان پریزنٹ ڈے, وچ پالیٹیکل اینڈ اکانومک سسٹم کین بی کنسیڈرڈ نیئرر ٹو دی اسلامک پوائنٹ آف ویو؟ یہ سوال تو بہت طوالت طلب ہے. اصولاً میں یہ کہہ سکتا ہوں آپ سے کہ اسلام کے دو معاشی نظام ہیں, ایک نہیں ہے. ایک ایمان کے لیول پر, روحانی لیول پر, ایک لیگل لیول پر, اسلام کے لیول پر. روحانی سطح پر جو نظام ہے معاشی وہ کیا ہے, کوئی انسان کسی چیز کا مالک نہیں ہے, نو اونرشپ واٹس ایور, اللہ از دی اونر آف ایوری تھنگ, یو آر کسٹوڈین اونلی, وٹ ایور یو ارن, جو بھی محنت کر کے آپ کماتے ہیں, نیور تھنک اٹ از یور ارننگ, اٹ از فضل آف اللہ. فضل وہ چیز ہوتی ہے جو بغیر استحقاق دی جاتی ہے. کوئی آپ نے لیبر ہائر کیا, اسے آپ نے کہا 100 روپے میں شام کو دوں گا, آپ نے دیکھا دن میں عذر کیا کہ بڑی محنت سے کام کی ہے, آپ نے 100 کی بجائے 110 روپے دے دیے, یہ 10 فضل ہے. تو جو ملے اسے سمجھو کہ اللہ کا فضل ہے, یہ میری کمائی میری محنت کا حاصل نہیں. نمبر 3, اس میں میرا جائز حق صرف میری جائز ضروریات ہے, باقی سب دے دینا ہے. یہ سلونا کا ماذا ينفقون قل العفو. حضور نے اس سطح پر زندگی گزاری ہے, کبھی کوئی پیسہ ریٹین نہیں کیا. حضور نے ساری عمر زکات نہیں دی, اس لیے کہ پیسہ جمع ہو تو زکات ہے. اسی پر جو فقراء صحابہ تھے انہوں نے اسی پر لیول پر زندگی گزاری ہے. دوسرا جو ہے نظام اسلام کا لیگل, اسے آپ کہہ سکتے ہیں کنٹرولڈ اینڈ انٹرنلی مینیجڈ کیپیٹلزم. لیگل لیول پر ملکیت مانی جاتی ہے, آپ مکان کے مالک ہیں, آپ کھیت کے مالک ہیں, آپ کارخانے کے مالک ہیں, آپ دکان کے مالک ہیں, لیگل لیول پر مالک ہیں. اور اس کی بنیاد پر پھر جو نظام ہے, صرف حرام چیزوں سے بچتے ہوئے آپ محنت کیجئے. تو کیپیٹلزم کی کامیابی جو ہوئی ہے اور کمیونزم کی موت جو واقع ہوئی ہے وہ جن اسباب سے ہوئی ہے, جن کی نفی کر دی تھی کمیونزم نے, جب وہ نگیشن ہو گئی پرسنل پراپرٹی, تو اس کے بعد اب انسینٹیو نہیں رہا. وائی ٹو ورک مور, وائی ٹو ورک ہارڈر, مجھے تو فکس ویج ملنی ہے. جس کا کی اپنی دکان ہے اپنا کارخانہ, وہ زیادہ محنت کرے گا, میں زیادہ پروڈیوس کروں گا, بہتر سے بہتر چیز, کمپٹیشن ہوگی, بہتر سے بہتر چیز میں لاؤں گا مارکیٹ میں تو میں کماؤں گا. تو اس میں جو ارج ہے اس کی اونرشپ کی انسینٹیو کی بنیاد پر تو وہ زیادہ کام کرے گا, زیادہ محنت کرے گا, زیادہ اگائے گا. یہی وجہ ہے کہ زیادہ رقبہ جو تھا ویٹ گروئنگ ایریا روس کا زیادہ تھا امریکہ کے مقابلے میں, بہت زیادہ, امریکہ کے پاس بہت تھوڑا, لیکن امریکہ ویٹ ایکسپورٹ کرتا تھا اور روس اس کو امپورٹ کرتا تھا. اس لیے کہ کیوں کرے زیادہ محنت کسان,
اسے تو معلوم ہے فکسڈ ویج ملنی ہے مجھے, میں نے زیادہ کیوں کہا. تو یہ جو انسینٹیو ٹو ورک ہے, ٹو ورک ہارڈر, اور کمپٹیشن ہے جس سے بہتر چیز میدان میں لائی جائے, سستی سے سستی چیز لائی جائے, وہ اتنے روپے میں دے رہا میں اسے کم میں دوں گا تو میری چیز زیادہ بکے گی. تو یہ جو کیپیٹلزم کی خصوصیات ہیں یہ اسلام میں ساری موجود ہیں. ہاں حرام, سود حرام, سرمایہ کاری بہت اچھی بات, سرمایہ داری بہت برا ایول, صرف پیسہ پیسے کو کمائے اس کی بہت ایکسٹریم صورتیں جائز ہیں صرف, ورنہ وہ حرام ہے. اور جوا حرام, انسان کے سفلی جذبات کو بھڑکا کر کوئی کمائی کرنا حرام, منشیات کے ذریعے سے کمائی کرنا حرام. ان دائروں کے اندر رہ کر آپ کام کریں, انسینٹیو بھی ہو, پھر آپ سے ایک حد سے آگے آپ نکل جائیں گے تو زکات تو لے لی جائے گی, کیونکہ اس جو ہے کمپٹیشن, فری کمپٹیشن میں کچھ لوگ پیچھے رہ جائیں گے, کچھ لوگ آگے جائیں گے, لازم یہ ہوگا. تو جو پیچھے رہ گئے ہیں ان کے لیے فیڈ بیک آئے ان کی طرف سے جو آگے نکل گئے ہیں, تاکہ یہ انٹرنل مینجمنٹ کہلاتا ہے کیپیٹلزم کا, کہ چونکہ اس دور کے اندر کچھ لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں تو کوئی ویلفیئر الاؤنس دیا جائے, کوئی وہ ان ایمپلائمنٹ الاؤنس دیا جائے, اور ویلفیئر جو ہے اس اسکینڈینیوین کنٹریز کا سب سے دنیا کے اندر ٹاپ لیول پر ہے. وہ نظام اسلام نے 1400 برس قبل دیا تھا زکات کی شکل میں, تو خذ من اغنیائہم وترد الی فقرائہم, اغنیا سے لے کر اور فقراء میں تقسیم کر دینا, تاکہ یہ خلیج زیادہ وسیع نہ ہو, اس کو آپ برج کر دیں. تو اس اعتبار سے کنٹرولڈ, یعنی سرمایہ کو آپ نے چین پہنا دی ہے, یہ جن ہے, جس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کے جن جو ہیں جب کام کرتے تھے اس وقت بھی وہ جکڑے ہوئے ہوتے تھے وہ زنجیروں کے اندر, مقررین فی الاسفاد, اسی طرح یہ جو سرمایہ ہے بہت بڑا جن ہے, اسے جکڑ کے رکھو. ایچ جی ویلز نے لکھا ہے کہ پہلے جب تک کہ ابھی کوئی کرنسی وجود میں نہیں آئی تھی, سمپلسٹ فارم آف اکانومی تھی, بارٹر سسٹم ہوتا تھا, ایک کام کر رہا ہے کھیت میں, اس نے گندم اگائی ہے, ایک بیٹھا ہوا کرگے پر وہ اپنا کھدر بن رہا ہے, اس نے کھدر دے دی ہے اور اس سے وہ گندم لے لی ہے, بات ختم. جب کرنسی کا تصور آیا تو ایچ جی ویلز نے لکھا ہے کہ انسان کو پتا نہیں تھا کہ کتنی بڑی لعنت کا توق اپنی گردن میں ڈال رہا ہے. اب سونا یہ کرنسی ہے, یہ اتنا سونا اتنے ہزار من گندم کے برابر ہے, اتنے ہزار گز کپڑے کے برابر ہے. سونا رکھنا آسان ہے, آپ نے اپنی تجوری میں رکھا اور اب مارکیٹ کو کنٹرول کر رہے ہیں, مارکیٹ آپ کے ہاتھ میں کھلونا ہے. تو یہ اس نے لکھا ہے کہ انسان کو معلوم نہیں تھا کہ کرنسی کی اجازت, اور کرنسی اب تو پیپر کرنسی رہ گئی ہے, اس کے پیچھے کوئی سپورٹ بھی ہونی ضروری نہیں ہے, بربادی انتہا کی جو ہے معاملہ آ چکا ہے. تو یہ جو ہے اسلام کا نظام ایٹ اسپرچل لیول اٹس دی ہائیسٹ اینڈ پیورسٹ فارم آف والنٹری سوشلزم, اس میں جبر نہیں ہوگا, جبر زکات پر ہوگا, اس سے زیادہ جبر نہیں ہے. اس کے بعد تو آپ جتنا دینا چاہیں دیں, جتنا چاہے ریٹین کرنا چاہے ریٹین کریں, ریٹین کریں گے تو قانون وراثت ہے آپ کی اولاد میں تقسیم ہو جائے گا. آپ اللہ کے اونچے درجے چاہتے ہیں, اللہ کے ہاں اپنا جو ہے ڈپازٹ چاہتے ہیں تو دے دیں اللہ کی راہ میں جو بھی ضرورت سے زائد, لیکن لیگل لیول پر اٹس اے کنٹرولڈ, کنٹرول ہے ان کنٹرول سے, سود جوئے ان چیزوں کو, حرام کا جو ہے کنٹرول, اور انٹرنلی مینیجڈ یعنی زکات کے ذریعے سے کیپیٹلزم کی جو خرابی ہے, جو بوجھ پیدا ہو جاتا ہے ہیوز اور ہیو ناٹس میں, اس کو نیرو کیا جائے. اب بنیادی ضروریات جو ہیں وہ کسی بھی شہری کی ایسا نہ ہو کہ پوری نہ ہو رہی ہو, بنیادی ضروریات ہر شخص کی نظام خلافت کے ذمے ہیں. محمد ریاض صاحب ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ویسٹرن پیپل آر کمنگ ٹوورڈز اسلام, واٹ از دی فیکٹر ورکنگ ان ویسٹ ٹو ایمبریس اسلام اینڈ واٹ از دی فیوچر آف اسلام؟ پلیز نوٹ that I have read your book دجال کی حکومت. دجال کی حکومت نامی میری کوئی کتاب نہیں ہے, یہ آپ نے اسرار عالم صاحب کی کتاب پڑھی ہوگی, وہ میں زیر ہوں وہ زبر ہے, میں تو اسرار احمد ہوں وہ اسرار عالم ہے, تو ان کی کتابیں ہیں اس موضوع پر, میری کوئی کتاب اس نام سے نہیں ہے. اور ویسٹ جو ہے ایک معنی میں تو اسلام کا دشمن نہیں ہے, ایک معنی میں شدید ترین دشمن ہے.
اسلام ایز اے ریلیجن اونلی، مذہب کی حیثیت سے، تمہارا عقیدہ، تمہاری عبادات، تمہارے ریچولس، رائٹس، سوشل کسٹمز، اوکے، یو آر فری، وی آر ریڈی ٹو امبریس. لیکن تم بات کرو اگر نظام حیات کی، دی پولیٹیکو سوشل اکنامک سسٹم آف اسلام، نتھنگ ڈوئنگ، وی آر دی ورسٹ اینیمیز آف اٹ. اس کو وہ فنڈامنٹلزم کہہ رہے ہیں اور اس کو وہ کچلنے کے اوپر تلے ہوئے. کہ تو کیا ہوگا یہ اللہ کو معلوم ہے، لیکن یہ ہے کہ بہرحال اسلام ایز اے دین انہیں قبول نہیں ہے. اسلام ایز اے مذہب کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جیسے سیکولر نظام کے اندر ہر جگہ پر کیا ہے کہ مذاہب اپنی اپنی جگہ پر رہیں. دین جو ہے، جو نظام ہے، اس نظام کا کسی مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہوگا. وہ تو سوورنٹی آف دی پیپل کی بنیاد پر پارلیمنٹ آئے گی، پارلیمنٹ جو چاہے گی قانون بنائے گی. آپ کے نزدیک وہ حرام ہو، پارلیمنٹ جو ہے ہومو سیکشوالٹی کو جائز قرار دے گی، تو اس کو اختیار ہے، آپ کون ہوتے ہیں کچھ کہنے والے. وہ ہومو سیکشوال میرجز کو جو ہے رجسٹر کرنے کو تیار ہے، تو آپ کون ہیں؟ کسی مذہب سے کوئی سروکار نہیں ہے. یہ ہے سیکولرزم. جہاں تک نظام کا تعلق ہے، سیاسی، معاشی، معاشرتی، اس کا کوئی تعلق مذہب کے ساتھ نہیں ہے. وہ پارلیمنٹ جو ہے جو چاہے گی طے کرے گی. تو اس اسلام کے وہ شدید مخالف ہیں، اس کو ٹالریٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اس لیے کہ آپ نوٹ کیجئے کہ پچھلی صدی میں 40-45 سال جو کولڈ وار رہی، وہ کس چیز کی جنگ تھی؟ ادھر بھی کرسچنز تھے، ادھر بھی کرسچنز تھے. کیا یو ایس ایس آر کرسچنز پہ مشتمل نہیں تھا؟ کچھ تھوڑے سے علاقے چھوڑ دیجئے، روسی ترکستان کا مسلمان علاقہ، باقی تو پورا ایسٹرن یورپ جو تھا یو ایس ایس آر کا حصہ، خود رشیا، وہ کیا تھا؟ کرسچنز. ادھر بھی کرسچن، مذہب کا کوئی سروکار ہی نہیں تھا، سسٹم کا تھا. اور کیپیٹلسٹک سسٹم اینڈ یور کمیونسٹک سسٹم، نتھنگ ڈوئنگ. ہم سسٹم جو ہے اس کو گوارا نہیں کریں. اس لیے جنگ تھی، وہ کولڈ وار اس لیے رہی، جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا فضل یہ ہوا کہ ایٹمی ہتھیار دونوں طرف ہو گئے، ورنہ تو یک طرفہ ہوتے تو کبھی کا معاملہ چک چکا ہوتا. اگر جاپان پہ گر سکتے تھے تو روس پر کیوں نہ گرتے؟ اور اگر روس کے پاس پہلے آ گئے تھے تو وہ امریکہ پہ کیوں نہ گرتے؟ عشرت حسین صابری صاحب کہہ رہے ہیں کہ قرآن کریم میں آیا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، اور اس طرف ایک حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ میری امت 72 فرقوں میں بٹے گی. تو اس پر روشنی ڈال. پیدا ہوا یہود کے اندر، نصارہ کے اندر، ایسی تفرقہ ہمارے ہاں بھی ہوا ہے. سود کو حرام کیا گیا، ہم نے اس کو حلال بھی کیا اپنے لیے. یہ تو عمل کا معاملہ علیحدہ. تو اس اعتبار سے حضور کی حدیث صحیح ہے. اور لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ 72 کے 72 فرقے آج موجود ہیں. نہیں، اسلامی تاریخ کے دوران، مسلمانوں کی تاریخ کے دوران بہت سے فرقے ایسے ہوئے، پیدا ہوئے، ختم بھی ہو گئے، اب ان کا کوئی وجود نہیں. لیکن یہ کہ اس طرح کی تقسیمیں ہوتی رہی ہیں. البتہ یہ ہے کہ جب ان سے پوچھا گیا آپ سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان میں سے نجات کس کو ملے گی، تو آپ نے فرمایا وہ لوگ کہ جو ما انا علیہ و اصحابی، جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے کے اوپر چلیں گے، وہ بس وہ جماعت ہوگی کہ جو نجات پانے والی ہوگی. اللہ تعالی ہم سب کو ان میں شامل کرے. ایم آئی انصاری صاحب ہیں، کہتے ہیں کہ کارل مارکس کا نظریہ اشتراکیات، کمیونزم اور اسلام پر مختصر سی روشنی ڈالیں کہ کمیونزم کیا ہے اور اسلام کیا ہے. میرا خیال ہے میں نے بات واضح کر دی ہے کہ پرسنل پراپرٹی کی نفی جو ہے اس کو قانونی شکل دی گئی ہے کمیونزم میں، اور اس کو قومی ملکیت قرار دیا گیا. بلکہ پہلے تو انتہا یہ تھی کہ آرٹیکلز آف یوز بھی پرسنل پراپرٹی نہیں ہو سکتے. پھر ایک عرصے کے بعد انہوں نے کہا کہ آرٹیکلز آف یوز جو ہے، آپ کے پاس ایک سائیکل ہے، وہ سائیکل آپ کی ہو سکتی ہے، ایک گھر ہے، ایک گھر آپ کا ہو سکتا ہے، ملکیت ہو سکتی ہے. اس گھر میں اگر کوئی کچن گارڈن ہے، اس میں آپ نے کوئی سبزی بولی ہے، تو آپ اپنے دروازے پر بیٹھ کے وہ سبزی بیچ سکتے ہیں. اس حد تک اجازت ہے. لیکن باقی کھیت، کارخانے، یہ سب کے سب جو ہے قومی ملکیت ہے. اس میں جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، انسینٹیو ٹو ورک کم ہوتا چلا گیا. شروع میں تو ایک ریولیوشنری زیل تھی، ایک نیا انقلاب ہم نے برپا کیا، نیا نظام لائے ہیں. وہ ریولیوشنری زیل کچھ عرصے تک چلی ہے، لیکن وہ آہستہ آہستہ مدھم پڑتی جاتی ہے. اور پھر سوال پیدا ہو گیا، وائی ٹو ورک مور، وائی ٹو ورک ہارڈر؟
جبکہ فکس ویج ملنی ہے. اللہ اللہ خیر سلام. اس لیے پھر ان کی اکانومی فیل ہو گئی اور اکانومی کے راستے سے در حقیقت ڈس انٹیگریشن اس کی ہوئی ہے. عبداللہ صاحب ہیں طالب علم, وہ کہتے ہیں کہ یو سیڈ ان یور ٹاک دیٹ اختلافات ان دی امہ از مرسی. نصیر الدین البانی سیز دیٹ اٹ از ناٹ ضعیف بٹ موضوع. ڈو یو ایگری دیٹ دی شیعہ سنی بلڈ شیڈ ایز ویل ایز دیوبندی بریلوی کانفلکٹس دیٹ ہیو کازڈ ایون ڈیتھ آر آلسو مرسی فار دی امہ؟ دیکھیے یہ فرق میں نے اس میں بھی واضح کر دیا تھا. ناصر الدین البانی صاحب نے اگر یہ فرمایا ہے کہ یہ موضوعات میں سے ہے تو مجھے غور کرنا پڑے گا کہ میں آئندہ کبھی اس کو کوٹ نہ کروں, لیکن اگر صرف ضعیف ہے تو پھر اس کو کوٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا. البتہ میں نے جو کہا تھا افتراق اور اختلاف, اختلاف وہ ہے جہاں رائے مختلف ہو لیکن ایک دوسرے کو برداشت کرے اور سمجھے کہ ہاں ٹھیک ہے اس کا بھی امکان ہے اس کا بھی امکان ہے. جیسے مولانا کشمیری رحمت اللہ علیہ کا قول میں نے کہا کہ ہم زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ قولنا ثواب محتمل الخطا, ہمارا موقف درست ہے لیکن امکان ہے کہ غلط ہو, اور قولهم خطا محتمل الثواب, ان کا جو قول ہے امام شافعی کا یا شوافع کا وہ خطا ہے غلطی ہے لیکن ممکن ہے وہی صحیح ہو. تو یہ ہے اصل پوزیشن. تو اس حد تک تو اختلاف کا معاملہ ہے. اب آگے یہ کہ نہیں وہ کافر ہو گئے وہ علیحدہ ہو گئے ہم علیحدہ ہیں من دیگرم تو دیگری, یہ چیز وہ ہے جس کو افتراق کہتے ہیں. سلیم شیخ صاحب پوچھتے ہیں, ڈاکٹر صاحب آپ نے تقریر کے دوران کہا کہ اتحاد صرف قرآن سے ہو سکتا ہے لیکن ہم تفرقے کے لیے بھی دلیلیں قرآن ہی سے تو لیتے ہیں, اس پر ذرا روشنی ڈالیں. تفرقے کے لیے بہت کم معاملہ قرآن کے حوالے سے ہے, وہ فرقے ہیں در حقیقت فقہ کے بنیاد پر. قرآن کے بارے میں اب بھی اللہ کا شکر ہے کہ بہت کم اختلافات ہیں لیکن بہت کم. فہیم اختر وہ کہتے ہیں کہ دعوت و تبلیغ کا کام انفرادی طور پر کریں یا پھر کسی جماعت میں شامل ہو کر کریں؟ اگر جماعت میں ہونا ضروری ہے تو مہربانی کر کے اس کے فائدے بتائیں. فائدے تو یہ ہے کہ کوئی بھی ایک نظام کی تبدیلی جو ہے وہ بغیر کسی مضبوط جماعت کے ممکن ہی نہیں ہے. یہ تو فائدے کیا, یہ تو یوں سمجھیے کہ انایویٹیبل ہے, یہ تو در حقیقت پری ریکوزٹ ہے, اس کے لیے لازمی ضرورت ہے. باقی دعوت و تبلیغ کا میں نے عرض کیا تھا کہ وہ انفرادی طور پر بھی کی جا سکتی ہے, اجتماعی طور پر بھی کی جا سکتی ہے. اس کے لیے جماعت کی بجائے ادارے بن جائے, انجمنیں بن جائے, دارالاشاعت بن جائے, وہ مختلف ادارے جو ہیں وہ اس کے لیے کام کر سکتے ہیں. البتہ جو تھرڈ اور ٹاپ موسٹ لیول ہے جہاد کا, اس پر وہ جماعت بہت لازم ہے جو سم و طاعت کی بنیاد پر قائم. ایک سوال ہے محمد علی قاضی, کہتے ہیں کہ وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین, ہم نے پہلے سنا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے ہیں, اس میں امت مسلمہ اور غیر مسلم سبھی شامل ہیں, پھر کیا آپ کا کہنا کہ مسلم امت نہیں رہی بلکہ نیشنز میں بٹ گئے ہیں تو کیا ان باتوں میں ٹکراؤ نہیں؟ برائے کرم روشنی ڈالیں. میرا خیال ہے کہ کوئی منطقی الجھاؤ ہے آپ کے ذہن میں, ان میں تو کوئی ٹکراؤ نہیں ہے. حضور پوری نوع انسانی کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے بشرطے کہ وہ نوع انسانی حضور کی رحمت سے فائدہ اٹھانا چاہے. قرآن پوری نوع انسانی کے لیے ہدایت بنا کر بھیجا گیا بشرطے کہ لوگ اس کی ہدایت سے استفادہ کرنا چاہیں. اب حضور کے زمانے میں ابو جہل نے نہیں مانا تو اس کے لیے حضور پھر رحمت ثابت نہیں ہوئے, بلکہ اس کی تو جو درگت ہوگی قیامت کے دن تو یہ حضور کا انکار کرنے پر جو سزا ملے گی اس کا آپ اندازہ کیجئے. اس اعتبار سے نبی رسول جب آتا ہے, اور جب رسول آئے اس سے پہلے سب کے سب رسول رحمت تھے, اگرچہ حضور پر آ کر وہ رحمت جو ہے گلوبل ہو گئی, اس لیے کہ پہلے تمام رسول اپنی اپنی قوموں کی طرف آتے تھے اور اب حضور کو بھیجا گیا پوری نوع انسانی کے لیے. یہ گلوبلائزیشن آف رسالہ, رسالت کی گلوبلائزیشن ہوئی ہے حضور پر, اور یہ تکمیل رسالت کا ایک مظہر ہے. اس لیے رحمت للعالمین فرمایا گیا. لیکن پہلے رسول بھی اپنی جگہ رحمت تھے, جنہوں نے ان کے ذریعے سے ہدایت حاصل کر لی وہ اللہ کی رحمتوں سے متمتع ہوئے, انکار کر دیا تو پوری پوری قوم ہلاک کر دی گئی. اگر رسول نہ آئے ہوتے تو قوم ہلاک نہ ہوتی. اس لیے کہ یہ قرآن مجید میں ہے وما کنا نعذب حتی نبعث رسولا,
ہم عذاب استحصال نہیں بھیجتے رہے جب تک کہ کسی رسول کو نہ بھیجتے. تو رسول کی آمد جو ہے, وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا, ہم نہیں تھے عذاب دینے والے جب تک کہ رسول کو نہ بھیج دے. اتمام حجت کر دیا, دعوت واضح کر دی, حق کا حق ہونا مبرہن ہو گیا, باطل کا باطل ہونا واضح ہو گیا. اب بھی اڑے ہوئے ہیں تو اب یہ کوڑے کرکٹ کے مانندے نے جمع کرو اور آگ لگا دو. پھر وہ قومیں ہلاک کر دی گئی. اسی کے ساتھ ہم نشست کے اختتام کا اعلان کرتے ہیں, سبحانک و بحمدک لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. يعظكم لعلكم